एक को लेटर भी कर देना। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और कादियानी हज़रात के लिए हिदायत की दुआ। दोस्तों 15 मिनट लेट होने पर माजरत ख्वाह हैं, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से लेट हो गए। तो अब मेरे ख्याल से किसी तमहीद की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट हम अपने प्रोग्राम की जानब बढ़ते हैं ताकि जो 15 मिनट आपने इंतज़ार किया उसको जो है कवर किया जा सके। आज का हमारा जो टॉपिक है वो टाइटल से आपको पता चल चुका होगा कि मलेशिया में और श्रीलंका में कादियानी ख़वातीन जो हैं उन पर जमात की तरफ से किए जाने वाले जो मुज़ालिम हैं उन्होंने उनको सड़कों पर लाकर खड़ा कर दिया है। तफसीलात जो है वो हमारे साथ जो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं वो आपके सामने शेयर करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर अहमद डार साहब, मोहतरमा अतिया गफ़ार साहबा और एस.ए. चौधरी साहब कनाडा से। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री दिखाना चाहता हूँ, तो ज़रा उसको मुलाहिज़ा कीजिए। 5 मिनट की है ये, इसी आज की जो हमारा टॉपिक है इसी से रिलेटेड है, इसको ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। आड़े इखलाक आ गया वरना लिखते हम औकात लोगों की। इस वक्त मलेशिया में 4000 से जायद पाकिस्तानी पनाह गज़ीन हैं। अक्सरियत असाइलम और दीगर ममालिक में जाने की मुंतज़िर है। ये सब पाकिस्तानी मुल्क की सियासी और माशरती हालात के साथ साथ मजहबी शिद्दत पसंदी से तंग आकर पनाह की गर्ज से हिजरत पर मजबूर हुए, मगर अफसोस उनकी मजबूरी से फायदा उठाया जा रहा है। गोया जो पहले ही मार रहे हैं उन्हें मजीद मारा जा रहा है। इस सारी सूरत हाल में बेरहम एजेंट, इंसानियत का राग लापने वाली एनजीओ और दीनी जमात से वाबस्ता करता धर्ताओं के किरदार इंतहाई तकलीफदेह और घिनौने हैं। मुर्दाखोर एजेंट पैसे लेकर धोखा देते हैं, ये दलालों का कारोबार कर रहे हैं। मेहनत मजदूरी करके कमाई करने वालों की कमाई भी हथियार लेते हैं। इंसानियत के नाम पर बनाई जाने वाली एनजीओ जो इंसानियत सबसे पहले का झूठा दावा करते हुए पूरी दुनिया से फंड बटोरती है, मदद के नाम पर महज दिखावे के लिए या फोटोशूट के लिए मदद की शोबदाबाजियां दिखाती फिरती है। किसी किस्म की इस सिलसिले में कोई मदद नहीं कर रही, जबकि इसके इख्तियार में है कि वो पनाह गज़ीनों को सलामती से किसी दूसरे पुरअमन मुल्क में निकाल सके। मगर एनजीओ में इंसान नहीं गिर बैठे हैं जो इंसानों को मुर्दार समझकर उनका गोश्त नोचते हैं। मजहबी जमातों के कारिंदों को अपने टारगेट पूरे करने की फिक्र है। पैसे जमा करके बड़े बड़े महल तमीर कर रहे हैं। नित नई महंगी से महंगी गाड़ी खरीदी जा रही है। पौश इलाकों में घर लिए जा रहे हैं। आम कारकुन भूख से मर रहा है, इलाज के लिए पैसे नहीं। कोरोना जैसी वबा भी इन बेहिस्स इंसानों को, जिन्हें इंसान कहना भी इंसानियत की तौहीन है, जेब पर नजर रखी है। इनको एक खदशा ये भी है कि 4000 पनाह गज़ीन यहाँ से किसी और मुल्क चले जाएंगे तो बजट में खसारा होगा, उनकी खैरात से मिलने वाली आमदन में कमी हो जाएगी। जमाती ओहदेदारों के कान पर भी तो जूं तक नहीं रेंगती। लॉकडाउन के 2 माह बाद पनाह गज़ी कैंपों तक खाना पहुँचाने का इंतजाम किया गया, जिसे एक एहसान के तौर पर खूब नशर किया गया। जबकि हर कम्युनिटी अपनी कम्युनिटी की मदद यूं ही करती है, बल्कि इससे बढ़ चढ़ कर मदद करती है। मगर यहाँ तो अंदाज ही निराला है। दिखावे की मदद का वावेला इस कदर मचाया जाता है कि हैरत होती है। ये लोग 4-5 साल से सख्त मुश्किल हालात में हैं। कोरोना और लॉकडाउन की वजह से मुलाजमत से भी हाथ धो रहे हैं। किराए पर मकान मिलता तो है, मगर इसका किराया देना इंतहाई मुश्किल है। बच्चों के लिए दूध लेने तक के पैसे नहीं रहे। अपने ही लोगों से मदद मांगी जाए तो कह दिया जाता है कि इस किस्म का कोई बजट नहीं है। यानी ये बजट सिर्फ अमारात, मसाजिद की तामीर, दौरों, जलसों और मीटिंग के लिए मखसूस है। इससे बढ़कर इंसानी बेहिसी और क्या होगी। सफेद पोश लोग कहाँ जाएं, जो मांगने का ढंग ही नहीं जानते, और जो मांगता है उसकी इज्जत नफ्स मजरूह करने के बाद चंद रुपए उसके हाथ में मदद के नाम पर थमा दिए जाते हैं।
फिर कदम कदम पर इंडियन और मकामी लोग लूटमार के लिए तैयार बैठे हैं। कुल मिला के 10,000 पनाह गज़ीन मलेशिया, थाईलैंड, श्रीलंका जैसे ममालिक में मौजूद हैं। तकरीबन 6,000 पनाह गज़ीनों के रिश्तेदार कनाडा, ऑस्ट्रेलिया के स्पॉन्सर या एनजीओ की सिफारिश पर हैं। 4,000 पनाह गज़ीन 6 से 8 साल से खबर हो रही हैं। सितम ज़रीफ़ी तो ये भी है कि जिसका केस यूएनओ के तहत पास हो जाता है उसे मुलाजमत की भी इजाज़त नहीं। कुछ तो छुपकर मजदूरी करके अपने और अपने बच्चों का पेट पालते हैं, जो कि अब लॉकडाउन की वजह से भी मुमकिन नहीं। 150 के करीब अफराद डिप्रेशन से मौत के मुंह में जा चुके हैं। एनजीओ का ये फर्ज है कि वो इन अफराद के वहाँ से निकलने का हल तलाश करे और हल यकीनन पहले से मौजूद है। इंसानियत सबसे पहले नामी एनजीओ की अव्वलीन जिम्मेदारी है कि वो इस सिलसिले में फौरी और अमली इक़दाम उठाए। जमात के सरबराह की तरफ से खास हिदायत है कि जो भी पाकिस्तान से इज्जत करता है उसे किसी भी कोरा मुल्क में पहुंचाने की जिम्मेदारी उसकी है। जिम्मेदारी से पहलू तही करके बराए मेहरबानी अपने रूहानी पेशवा की अदूली मत कीजिए। बहुत से लोग अपना सरमाया लगाकर भी इस मुल्क से निकलने को तैयार हैं, मगर इन मजबूर लोगों की मजबूरी से फायदा उठाकर महज सिफारशी लोगों की फाइल पर काम करना इंसानियत हरगिज नहीं। इन सब हकाइक को बयान करने का मकसद ये है कि मुतल्लिका अदारे अपने अपने पनाह गजीनों की मदद के लिए आगे आएं। अपने पेशारो मददगार मत छोड़ें। वबा के इस अजाब के साथ साथ मजीद इस किस्म का अजाब इन मजबूर बेकस लोगों पर मुसल्लत मत करें। अमली और फौरी इक़दाम किए जाएं। इस वक्त बहुत से लोग भूख, डर, परेशानी, खौफ और ज़हनी डिप्रेशन का शिकार हैं। बहुत से जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। अब भी अगर इन मजबूर लोगों की मदद के लिए कोई आगे ना आया तो इंसान कहलाने और इंसानियत की मदद और मोहब्बत का दावा करने का ढोंग रचाना बंद कर दीजिए। जी नाजरीन, आपने ये एक मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री थी, इसको सुना आपने। ये मलेशिया के हालात बताए जा रहे थे। मज़ीद जो है तफसीलात आपके सामने पेश करेंगे हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान। चलते हैं ऐसे चौधरी साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हजरात हैं, मुसलमान भाई हैं, उनकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और जो कादियानी बेचारे जो मलंग मलंगनियाँ इस कल्ट में फंसे हुए हैं उनके लिए हदायत की दुआ। बड़ी ही जो दर्दनाक और तशवीशनाक जो खबरें हैं वो इन दोनों ममालिक से मिल रही हैं। हमारे साथ हतिया बहन है आज, जिन्होंने वहाँ रह के खुद उस लोगों की जो मुश्किल हालात हैं लोगों के, उनको खुद अतिया बहन ने अपनी आंखों से देखा। वो इंशाल्लाह आप लोगों के सामने उन हालात की तफसील जो है वो आपके साथ शेयर करेंगी। ताहर डार साहब जो हैं, इनका राब्ता है वहाँ पे काफ़ी, इनके पास जो डिटेल हैं वो इंशाल्लाह दोस्तों के सामने रखी जाएंगी। मैं मुख्तसर यहाँ पे ये अर्ज़ कर दूँ कि पहली बात तो ये है, कादियानी जो हजरात हैं वो इस बात पे गौर करें। जहाँ तक मैं जानता हूँ इस जमात को, क्योंकि मैं इस कल्ट का हिस्सा रहा हूँ, मेरे इल्म में कोई ऐसा कादियानी नहीं है जिसको मजहब की बुनियाद पे तंग किया गया था हमारे इलाके में, या जनाब नगर जो रब्वा कहते हैं। मैं अपने इल्म की बुनियाद पे जहाँ तक मुझे मालूमात है, जहाँ भी लड़ाई झगड़ा हुआ कादियानियों ने पहल की। रिसेंटली एक जनाजे की वीडियो थी, एक जनाजा जो तदफीन हो रही थी, उसकी तफसीर में जब हम गए तो देखें कादियानियों ने वहाँ भी जदीद तरीन असला पकड़ा हुआ है। हालांकि इनका दावा यह है कि हमें पाकिस्तान में जलील किया जाता है, पाकिस्तान में हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता। तो इनके पास जदीद तरीन असला है, और जिनके खिलाफ ये दावे करते हैं कि वो हमें तंग करते हैं, उनको ये मार रहे हैं। तो मेरे इल्म के मुताबिक मैंने आज तक नहीं देखा कोई ऐसा कादियानी मलंग या मलंगनी जिसको किसी ने मजहबी तौर पे तंग किया हो। खास तौर पे मेरे इलाके में तो इन कादियानियों ने मुसलमानों का जीना हराम किया हुआ था। देखें, आवाज नहीं आ रही सही से।
मेरी आवाज अतिया बहना नहीं आ रही? इधर क्लियर है, मेरी तरफ से क्लियर है। हाँ, अब ठीक है। जी चौर साहब आवाज़ क्लियर है आपकी। अच्छा, अतिया बहना अगर फिर भी आवाज ना आई तो शायद आपको लीव करके दोबारा ज्वाइन करना पड़े। ओके। हाँ जी। तो मैंने आज तक नहीं देखा, हमारे साथ ताहिर अहमद डार साहब हैं, इन्होंने जब इस कल्ट के अंदर थे तो इन्होंने काफी बड़े बड़े ओहदों पे काम भी किया, तो ये भी अपना बयान करेंगे कि क्या पाकिस्तान में इनके खिलाफ कुछ इस तरह का जुल्म ज्यादती होती है, जिस तरह की ये स्टोरियां, कहानियां, केसेस बना बना के श्रीलंका और मलेशिया में आके लोगों को सुनाते हैं, वहां पे हुकूमतों को। ऐसा नहीं कुछ होता। ये जिस तरह इनकी बैतें झूठ हैं, जिस तरह इनके वो बादशाह झूठ हैं, इसी तरह मैं दावे से कहता हूं इनकी तमाम की तमाम जो इनके जो केसेस हैं झूठ की बुनियाद पे है। इनके जो वेलफेयर यहाँ लेते हैं वो भी झूठ बोल के ये लेते हैं। खुद मिर्जा मसरूर की एक वीडियो है कि हमारे लोग साथ वेलफेयर लेते हैं, इन मुल्कों में आके बेनिफिट्स लेते हैं, शुशाल लेते हैं, साथ चोरी काम भी करते हैं। ये सारा झूठ, ऊपर से लेकर और नीचे से ऊपर तक, ये सारा झूठ का ही दूसरा झूठ और दजल का नाम याम दिया कल्ट है। लेकिन उनमें जो मलेशिया के अंदर और श्रीलंका के अंदर जो कादियानी मलंग मलंगनियां वहां पे रह रही हैं, उनसे भी मेरा एक सवाल है सबसे पहले कि देखें पाकिस्तान में बाकी दुनिया भी रह रही है, और जो कादियानी हैं ये ज्यादा बेहतर हालत में माली तौर पे रह रहे हैं पाकिस्तान में। तो आप लोग जो 4,000 या 6,000 है, आप लोगों का जो रिजक है वो इस बात में लिखा हुआ है कि आपने मुल्क पाकिस्तान को बदनाम करके अपने बच्चों को रिजक देना है। जिस मुल्क में आप पैदा हुए हैं पहले तो उसके खिलाफ आप क़यादत तो आपकी पहले जो यामदिया कल्ट है, ये जो नूर की गाड़ियां हैं 4 दौड़ रही इधर यूके में, ये तो पहले ही हर रोज पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करते हैं, और पहले दिन से ये पाकिस्तान के साथ सिंसियर नहीं है, ये जो मिर्जा फैमिली है। इसीलिए तो उन्होंने अपनी लाशें भी, चंदा यहां से लेना है, लाशें यहाँ अमानतन दफन है कि हमारी लाशें भी चिनाब नगर से निकाल के कादियान में ले जाओ, इंडिया ले जाओ, हमने यहाँ लाशें भी नहीं रखनी, तो यहाँ आए क्या लेने हो, चंदा लेने। ये तो पाकिस्तान के साथ सिंसियर नहीं है। अब जो आप लोग बैठे हुए हैं, पहली बात यह है अपने मुल्क को बदनाम करते हो, फिर इस कल्ट का, और ये बदनसीबी है इन मलंग मलंगनियों की कि इस कल्ट के मानने का नतीजा है कि ईमान भी लुट गया, और माली तौर पे जो रिजक कमाना है वो भी झूठ की बुनियाद पे कमाना है। दूसरी बात, वहां जाके जब आप फंस गए हो तो वो कल्ट जो आपको इस्तेमाल करके दुनिया के सामने वावेला करता है कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहे हैं, हमारे कादियानियों पे मुसलमान जुल्म कर रहे हैं, आज तो ये बात खुल के सामने आ गई है कि ये क़यादत आप लोगों पे खुद जुल्म कर रही है। एक तो जुल्म करने का ये इनका तरीका है कि वो लोग जो 8-8 साल से बेचारे श्रीलंका और मलेशिया में बैठे हुए हैं, जब बंदा दूसरे मुल्क में बैठा हो, काम करने की इजाजत ना हो, हम इधर कनाडा अमेरिका में हैं, हमें तो पता है कि अगर किसी बंदे को काम करने की इजाजत ना हो तो उसका तो 2 महीने में 6 महीने में बुरा हाल हो जाता है। मलेशिया और श्रीलंका के अंदर जो कादियानी बेचारे बैठे हुए हैं, 8-8 साल से, 9-9 साल से, 6-6 साल से अपने बच्चों को लेके बैठे हुए हैं, कोई जरिया आमदन नहीं है, अपने जानवर और खेत बेच के वो यहाँ पहुंचे हैं, और या वो अपने बहन भाइयों से, जो भी उनके रिश्तेदार हैं, उनसे मदद लेके अपने बच्चों का पेट पाल रहे हैं। ये जो आपकी क़यादत है, जिसको दुनिया भर से, जहां भी ये सियालकोट, गुजरांवाला, हाफसाबाद के 2-2 4-4 बदनसीबाबाद हैं, वो वहां से इस कल्ट को चंदा देते हैं। आज तो वक्त था कि चलो आपने इस कुफर से बाज नहीं आना, आपने इस पाकिस्तान को बदनाम करने से, आपने अपने मुल्क को बदनाम करने से बाज नहीं आना, तो फिर जिनके लिए आपने ये सारा जुल्म कर रहे हो पाकिस्तान के खिलाफ, जिनके लिए आपने अपने अकीदे को बर्बाद कर दिया, जिस कल्ट के लिए आपने इस्लाम को छोड़ के मिर्जे गुलाम कादियानी के वो जो जालमाना अकायद है उनको मान लिया, क्या वो भी आपके साथ खड़े हैं कि नहीं? ये हाल है
कि उन बच्चों से, उन कादियानी जो वहाँ मजबूर औरतें हैं, जो पहले उनके पास पैसे नहीं हैं, उनसे ये कल्ट जबरदस्ती चंदा ले रहा है। ना सिर्फ चंदा ले रहा है, बल्कि आए दिन खबरें मिल रही हैं कि ओहदेदार जो हैं वो बच्चियों के वहां पे रेप कर रहे हैं। वो लाशें जो हैं, जो कादियानी को मलंग मलंगनी वहां मर जाता है, उसकी लाशों को वो ओहदेदार बेच रहे हैं। अगर वो 2 लाख में लाश पाकिस्तान पहुंचनी है, तो कादियानी मलंग मलंगनियों की जो लाशें हैं वो 2 लाख से ज्यादा पैसों में पहुंच रही हैं। दरमियान से लाश पहुंचाने के लिए भी ये ओहदेदार कमीशन खा रहे हैं। फिर आप लोगों को डराया धमकाया जाता है कि जिसने चंदा ना दिया हमने उसका केस नहीं पास होने देना। फिर आपको ये भी झूठ अतिया बहना ने बताया था कि इनको ये भी बताया जाता है मलंग मलंगनियों को कि ये जो रसीदें हैं इनको संभाल के रखना है, जब आप दूसरे मुल्कों में पहुंचोगे तो वहां ये रसीदें जो हैं वो देखी जानी है। बिल्कुल झूठ, वो भी एक धोखा था। किसी ने आके पूछा ही नहीं। हाँ, अतिया बहना ने रसीदें संभाली हुई थी, किसी ने आके अमेरिका में पूछा ही नहीं है कि हमें रसीदें दिखाओ। वो भी झूठ झूठ बोल बोल के डरा धमका के आपसे चंदे लिए हैं वहां पे। और आज देखें, जो जहां भी दूसरे मुल्कों में जो भी कादियानी आबाद है, बैतों पे सवाल आप नहीं कर सके। बादशाह आपके वो मिर्जा ताहर ने झूठे बादशाह पेश किए, उस पर आप सवाल नहीं कर सके। चोर साहब आपके जो चोर साहब आपके लिए एक ब्रेकिंग न्यूज है। वो बादशाह जो 2 बादशाह आप ढूंढ रहे हैं वो मिल गए हैं। वो कहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकिन साथ में एक बैड न्यूज भी है। 2 बादशाह मिल गए हैं, 20 मजीद बादशाह गुम हो गए हैं। देखना चाहेंगे आप? 2 मिल गए हैं, 20 पहले गुम हो गए हैं। 20 गुम हो गए हैं। पहले आपने गुमशुदा देखने हैं या मिले हुए देखने? दिखा दें जी, देख के बता सकते, हम कह सकते हैं कुछ। चले हम 20 बादशाह देख लें इकट्ठे। चलें, पहले जो मिल गए हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर जो गुम हो गए हैं वो दिखाता हूँ। ये बादशाह हमने ढूंढे हैं जी जरा मरज़इयों के। ये चोर साहब बादशाह जो है ना ये मिले हैं जो गुमशुदा थे। 20 और गुम हो गए हैं। इसकी टोपी पे जो थोड़ा सा निशान कपड़े का नजर आ रहा है, कागज का, वो कपड़ा है वो जो इन्होंने दिया था, वो मिर्जे का 100 दफा टट्टी मूत्र वाला इनको। बिल्कुल बिल्कुल वही कपड़ा है जी। अब जो गुम हुए हैं वो जरा सुन लें। ये है जी मिर्जा ताहर के खुतबात हैं जी। खुतबात ताहर जिल्द 2 सफ़ा 512, इफ्तिताई खिताब जलसा सालाना 2001। सारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ से पढ़ देता हूँ आपको। कहता है, आप पीछे बोले हाँ मिर्जा का लिखा हुआ है कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे। अब आगे कहता है, अब मैंने पता किया है तो वाकयातन 1998 को 20 बादशाह अहमदियत में दाखिल हुए हैं। ठीक है जी, नीचे लिखा हुआ है अब इसके मुताबिक मैंने कतई शहादत ली है कि 1998 को 20 बादशाह हजरत मसीह मूतर की गुलामी में दाखिल हुए। लो जी, आप 2 को रो रहे थे, 2 नहीं मिल रहे थे, यहाँ 20 हो वो कहते हैं तरीक क्या हो गई है। वो एक अंधा था ना जी चोर साहब, तो वो तरीक याद करने के लिए उसने एक बकरी रखी थी। बकरी जो है वो मेंगनियां देती थी, तो वो रोजाना की एक मेंगनी जो है ना वो उठा के बर्तन में डाल लेता था। तो जब उसने तारीख जाननी होती थी कितनी तारीख होगी, तो वो मेंगनियां गिन लेता था, जितनी मेंगनियां उतनी तारीख। एक दिन को बच्चा आया, उसने मुट्ठ भर के जो है ना तो वो मेंगनियां उस बर्तन में डाल दी। तो वो बंदा आया, उसने उससे पूछा भाई तारीख बताएं जी कितनी हो गई है। वो उसने मेंगनियां गिननी शुरू कर दी। जब 70-75 के पे पहुंचा ना, तो साथ वाला कहता है क्या हो गया है, तारीख ही नहीं गिनी जा रही है आपसे, कितनी तारीख हो गई है आज? तो कहता है जी तारीख हो गई है 65। वो कहता है जी 65 तारीख, ये कौन सी तारीख है? कहता है मैंने अभी रियायत की है, तारीख तो 100 से भी गुजर चुकी है।
میں نے ابھی رعایت کر کے بتائی ہے 100 سے آپ 2 بادشاہ ڈھونڈ رہے تھے، یہاں 20 سے بھی کام بڑھ چکا ہے جی. 20 مزید بادشاہ چور صاحب گمشدہ ہیں. اب اپنے مطالبے میں 22 بادشاہ رکھیں آج کے بعد. تو 2001 میں ان کے خدائی خلیفے نے ان ملنگ ملنگنیوں کے سامنے کھڑے ہو کے یہ اعلان کیا کہ 1998 میں 20 بادشاہ جو تھے وہ اس میں داخل ہوئے اور وہ تصدیق شدہ ہے. ہاں جی. کیا کہا جا سکتا ہے ان کی حالت پہ؟ لیکن چونکہ ہمارے ساتھ ہیں ڈار صاحب ہیں بینا ہیں تو ہم اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ بات میں کر رہا تھا کہ وہ جو بیچارے جو ساری عمر اس کلٹ کو چندہ دیتے رہے، بیچارے وہ بھی نہیں ہیں. میں آپ کو سچ بتاؤں، پروگرام تو ہم ان کی ہمدردی میں کر رہے ہیں لیکن بیچارے وہ بھی نہیں ہیں. اس کلٹ کو مان لیا یہ تو ٹھیک ہے، چلیں، لوگوں کو پتہ نہیں تھا. اب جن کو سمجھ آ گئی ہے وہ بھی اس کفر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اب ان کے خلیفے ہر روز اعلان کرتے ہیں کہ ہماری سچی جماعت اور معصوم جماعت. عام قادیانیوں، جب آپ لوگ سارے ادھر جھوٹے کیس فائل کرتے ہو، خود ہی سوچ لو سچی جماعت ہے، پھر جھوٹا کیس وہاں پہ درج کرا کے آ کے آپ نماز پڑھنی شروع کر دیتے ہو کہ اب ہم نے عبادت کر کے تو دعائیں کرتے ہو. دعائیں کون سی کرتے ہو؟ جو بندہ پلاننگ کے ساتھ، منصوبہ بندی کے ساتھ کئی سال سے مسلسل جھوٹ بول رہا ہے، وہ آ کے پھر مرزا غلام قادیانی کا نام لے کے پوجا پاٹ کرے اور پھر جناب اس پیارے حضور پر نور کو یہ لکھے کہ دعا کرو خدا سے ہمارا کیس پاس ہو. کیس تو سارا جھوٹا ہے آپ کا. لیکن اس کے علاوہ جو آپ پہ ظلم ہو رہا ہے اس پہ یقین کریں کہ جو ایک آئیڈیو سنائی تھی ضیاء بھائی نے پہلے ایک پروگرام میں، ایک قادیانی ملنگنی کی، جس میں وہ بیچاری رو رہی ہے. ایز اے انسان بے شمار مسلمان دوستوں کی مجھے کالیں آئی ہیں کہ یار اتنا بڑا ظلم ہے، ہم ان لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں. میں قادیانیوں سے جو ہماری آواز سن رہے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ خدا کے لیے اس کلٹ کو چندہ نہ دیں. جو ملیشیا اور سری لنکا کے اندر مجبور لوگ ہیں ان کو ڈائریکٹ ان کی مدد کریں. اس سے قطع نظر کہ وہ کیا کر رہے ہیں، یہ بات آج کلیئر ہے. وہ مالی طور پہ، ذہنی طور پہ انتہائی پریشان ہیں. ان لوگوں کی مدد کریں تاکہ وہ لوگ، اگر کوئی واپس پاکستان آنا چاہتا ہے تو وہ پاکستان آ جائے، یا کسی کے بچے اگر بیمار ہیں تو اس کی کوئی دوائی لے سکے، کسی کے اگر ماں یا بہن کوئی بوڑھا ہے، کوئی وہاں پہ مجبور ہے تو اس کی ہیلپ ہو سکے. ایز اے انسان ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے. میری ان سے بھی درخواست ہے کہ وہ لوگ جو وہاں جہاں پہ رہتے ہیں، جو بھی ملیشیا اور سری لنکا میں جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں، میرا نمبر بھی سکرین پہ ہے سامنے، یہ نمبر جو ہے 4038087556 ہے. جن قادیانی ملنگنیوں کے ساتھ ظلم ان عہدیداروں نے کیا ہے، جن سے یہ تو بات واضح ہے کہ یہ ہر ایک سے لیتے ہیں مجبور کر کے چندہ، جن کو یہ مجبور کر رہے ہیں کہ وہ فورس کر کے ان سے ڈونیشن لے رہے ہیں، جن کے بچوں کے ساتھ ان عہدیداروں نے ظلم کیا ہے، جو وہاں ظلم میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ خدا کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم کوشش کریں گے کہ جتنی ہو سکے ان کی مدد بھی کریں، اور یہ بھی ہے کہ ان کے نام ہم نہیں بتائیں گے، ان کی پرائیویسی کا خیال رکھتے ہوئے، کیونکہ میں اس کلٹ کا حصہ تھا. مجھے پتا ہے کہ اگر کوئی قادیانی بیچارہ کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس کو یہ کلٹ جو ہے ذلیل کر دیتا ہے. ہم ان کے نام نہیں بتائیں گے، ہم ان کی آواز جو ہے وہ دنیا تک پہنچائیں گے، ان کی پرائیویسی کا احترام کرتے ہوئے. ہمارے ساتھ رابطہ کریں. اللہ پاک آپ لوگوں کی مشکلات آسان کرے، اور اللہ پاک آپ کو صحیح جو دین اسلام ہے اس کو ماننے کی، سمجھنے کی توفیق دے، اور خدا تعالی آپ لوگوں کو اس احمدیہ کلٹ کے کفر کو سمجھنے کی توفیق دے کہ آپ اس کو سمجھیں اور سمجھ کے اس کفر کو
واپس اسلام کی طرف آئیں۔ اللہ پاک آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے ساتھ ہیں دونوں مہمان، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی ضیاء بھائی۔ جی بہت بہت شکریہ چر صاحب۔ طاہر احمد ڈار صاحب ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم طاہر صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب دوستوں کو میری طرف سے بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جو ویڈیو آپ نے پلے کی تھی اس میں آڈیو چونکہ صرف آئی ہے، بہرحال یہ جتنی بھی اس میں باتیں ہوئی ہیں اس میں ساری ان کی ہیومینٹی فرسٹ کے بارے میں باتیں ہوئی ہیں، جو کہ اس احمدیہ کلٹ نے انسانیت کے حوالے سے ایک کھڑی کی ہوئی ہے، سو کالڈ ہیومینٹی فرسٹ کے نام سے۔ تو ساتھ اس کے اس خلیفے پر تنقید ہو رہی ہے، ان کی جو لیوش قسم کی لائف ہے، جو آزادانہ ماحول میں یہ کروڑوں کی گاڑیاں لے کر گھومتے ہیں، ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ لیکن افسوس آتا ہے ان غلام احمدیوں پر بھی کہ سب کچھ دیکھتے جانتے بوجھتے ہوئے بھی یہ کنویں میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہیں۔ اب یہ 8,000 10,000 12,000 یا 4,000 6,000 جتنے بھی لوگ ہیں ادھر، ان کو کس نے دھکے دے کے ادھر سے نکالا تھا؟ کون سی ادھر جنگ لگی ہوئی تھی؟ ادھر میں آپ کو شیخوپورہ کا ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ سری لنکا سے ادھر فیملی گئی، وہ کچھ دیر ادھر رہی، وہ تنگ آ کر خرچہ پورا نہیں الٹیمیٹ ہوا، واپس آ گیا۔ وہ نوجوان آدمی تھا، لیکن ہوا یہ کہ جب وہ واپس آیا تو اس کے واپس آنے کے چند دن بعد ہی کچھ کیسز جو وہ اپروو ہوئے تو وہ لوگ باہر چلے گئے، آگے آنورڈ نکل گئے۔ اس وقت ذرا حالات بہتر تھے اس والے سے، تو وہ اس شخص نے اتنا ڈپریشن اس کو ہوا کہ چند دنوں بعد اس نے خودکشی کر لی، اور چھوٹے چھوٹے یتیم بچے چھوڑ کے وہ چلے گیا۔ اس کے بعد یہ خود یہ جو کلٹ والے ہیں، ان کے مربیان، ان کے طاہر عہدے صاحب یہ دران، جو پکچر آپ نے بھیجی تھی مجھے، یہ اسی بندے کی جس نے خودکشی کی ہے؟ نہیں یہ تو ابھی ریسنٹلی ابھی فوت ہوا ہے، فیصلہ آباد کا تھا یہ بندہ اچھا اچھا جس کی میں نے تصویر بھیجی ہے، یہ تو ابھی 3 4 دن پہلے فوت ہوا ہے۔ تو افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ جانتے بوجھتے ہوئے اندھے کنویں میں چھلانگ لگاتے ہیں۔ بہرحال یہ ہسٹری پرانی ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے۔ اس چیز کو کا انیشیٹو جو ہے وہ تو ارلی جو 19th سینچری تھی اسی میں لے لیا گیا تھا، 20th سینچری میں 1939 میں اس نے سلسلہ احمدیہ لکھی مرزا بشیر احمد ایم اے نے، اس میں بھی اس بات کا ذکر ہے کہ احمدی نوجوانوں کو باہر بھجوانے کے لیے بےتاب تھا مرزا بشیر الدین محمود احمد کہ جو بے روزگار نوجوان ہیں وہ باہر جائیں اور تبلیغ بھی کریں اور ساتھ روزی روٹی کمائیں۔ تو یہ ابھی تو اس وقت پاکستان نہیں بنا تھا، پاکستان میں تو ان کے بقول حالات خراب ہوئے ہیں 74 یا 84 کے بعد۔ تو اس وقت کون سے حالات خراب تھے ان کے؟ یہ ایک ان کے اندر جو مغربی تہذیب کا ایک سورج ہے، جو انہوں نے سورج بنایا ہوا ہے جس سے یہ روشنی لیتے ہیں، یہ اس کی اٹریکشن جو ان کو ادھر ٹھہرنے نہیں دیتی۔ ان کو وہ یورپ کے کلب جو ہے وہ بلاتے ہیں اور نام یہ لیتے ہیں جی ہم دین کی خاطر ہجرت کر رہے ہیں۔ ان کی وہ مرزا نے جس طرح روزی روٹی کا چکر چلایا تھا اسی طرح ان کا بھی روزی روٹی کا چکر ہے، اور جانتے بوجھتے ہوئے سب کچھ ہی اپنے آپ کو انہوں نے ان خطرات میں ڈالا ہوا ہے۔ پھر مزیداری کی بات یہ ہے کہ بھیڑیوں کی طرح اپنے ہی بھائیوں کی لاشیں نوچ رہے ہیں، اپنے ہی جو اب ان کے عورتیں ان کی عزتیں لوٹ رہے ہیں، اپنے ہی جو بھائی ہیں وہ ان کے ہاتھوں پٹ رہے ہیں۔
ابھی یہ کچھ دن پہلے وہ جس طرح چوہے صاحب نے بات فرمائی کہ یہ جب انسان کے پاس وہ روزی روٹی کا کوئی آسرا نہ ہو، جاب کرنے کی ان کو اجازت نہیں ہے ادھر، یہ چھپ چھپا کے جو تھوڑا بہت کام کرتے ہیں وہ بھی اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ سارا ٹوٹلی زبردوز ہو گیا۔ ابھی کچھ دن پہلے انہی احمدیہ کلٹ کے کچھ لوگوں کو جرمانے ہوئے ہیں ماسک نہ پہننے سے، یا وہ پکڑے گئے ہیں۔ تو اس طرح یہ ان کی حالتیں ادھر اپنے ہی ان عہدے داروں کی وجہ سے جو ہے وہ دگرگوں ہو چکی ہیں۔ یہ اگر کچھ لوگ بیٹھے ہیں تو وہ اپنے ہی کچھ ریلیٹیوز کی، بہن بھائیوں کی مدد کی وجہ سے کچھ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ادروائز یہ ان کا صرف یہ جو سو کالڈ ہیومینٹی فرسٹ ہے اور یہ سو کالڈ جو کلٹ ہے، یہ حقیقی اسلام کے نام پہ جو انہوں نے دجل مچایا ہوا ہے اس خلیفے نے اور اس کے باپ دادوں نے، یہ صرف لوٹنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہر جگہ مرزا اپنی دولت کو روتا رہا، آگے اس کے خلیفے بھی یہی رونا روتے ہیں، ہر وقت چندہ، یہ تو ان مردوں سے جو ہے وہ چندہ لے رہے ہیں۔ ان کو اب ان کی حالت یہ ہے کہ جن کے کیس اپروو بھی ہو چکے ہیں وہ بھی ابھی تک بیٹھے ہوئے ہیں ادھر۔ پھر مسئلہ تو ہے کہ چلو آپ بیٹھے ہیں، کم از کم جو آپ کے اپنے لوگ ہیں ان کے ساتھ تو تعاون کریں۔ اپنے ہی لوگ اپنے ہی لوگوں کا گوشت کھا رہے ہیں، ان کو کاٹنے کو دوڑتے ہیں، ان کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں ان کی۔ یہ جو ان کا یہ جو ریفیوجیز کا ادھر چیئرمین ہے وہ شیخ پورہ سے ہی اس کا تعلق ہے، کامران، اس کی ریپوٹیشن ادھر بھی ماشاءاللہ ایسی ہی تھی، ادھر جا کر پھر اس کا ماشاءاللہ وہ بہت ہی خوبصورت امیج جو ہے لوگوں کے سامنے آیا۔ تو یہ ایسے بدبخت ہیں اور بد نصیب ہیں کہ سب کچھ دیکھ کر صرف اور صرف اپنے چار پیسوں کی عوض اپنے اور اپنے بچوں کو انہوں نے رسک پہ لگایا ہوا ہے اور سالوں سے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں اور ذلیل ہو رہے ہیں۔ آج تک ان کو کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملا۔ 10,000 سے شروع ہیں یہ لوگ، اور اب 20-24 ہزار تک یہ جو ان کے مربیان اور ان کے جو عہدے داران ہیں یہ اس سے ارن کر رہے ہیں اس اسائلم کیسز کو اپروو کروانے کے معاملات میں۔ لیکن اس کے باوجود ان کو بالکل سوچ ان کی اس طرف آتی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ رہی بات پاکستان میں یہ غیر محفوظ ہے، تو جو یہ باہر بیٹھے ہیں 2,000 4,000 10,000 15,000 جتنے یہ باہر بیٹھے ہیں اس قسم کے ممالک میں، تو باقی جو ان کی تعداد بڑی ایک بیٹھی ہوئی ہے پاکستان میں، وہ کتنے مر گئے ادھر؟ کیا وہ نوکری ادھر نہیں کر رہے؟ کیا وہ ادھر کاروبار نہیں کر رہے؟ بڑے بڑے کاروباری ہیں ادھر، اچھی اچھی پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ لوگ۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جتنا پروٹوکول ان کو ملتا ہے دوسرے مسلم جو لوگ ہیں ان کو نہیں ملتا۔ ان کی عبادت گاہوں کے باہر گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں پولیس کی، باقاعدہ نفری کھڑی ہوتی ہے، گلیوں کو بلاک کر کے، روک کر، کناتے لگا کر، راستے بلاک کر کے ان کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں لوگ۔ اور کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوتا، اگر ہوتا ہے تو اس صورت میں ہوتا ہے کہ جہاں پر اگر جو معلوم ہوتا ہے، جہاں پہ جو کوئی واقعہ کرنے والا معلوم ہوتا ہے، وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ان کی اپنی جو ان کے دماغوں میں گھسیڑی ہوئی تعلیم، گستاخانہ تعلیم جو ہے اس کی بنا پر ہوتا ہے، جہاں پر بھی کوئی ایسا ایشو اٹھتا ہے۔ اور باقی جو نامعلوم ہوتا ہے ان میں اکثریت میں ان بدبختوں کے اپنے ہاتھ ہوتے ہیں۔ تو یہ اس طرح لوگوں کو نچوڑ کے لوگوں کی عزتوں سے کھیلتے ہیں، ان کو معاشی طور پہ انہوں نے کلیش کیا ہوا ہے، لیکن لوگ ہیں کہ وہ سوچنے پہ اس بات کے سوچنے کی طرف آتے ہی نہیں۔ یہ ان کی خود ساختہ مصیبتیں ہیں جو انہوں نے اپنے گلے میں ڈال لی ہوئی ہیں۔ ادھر سے خاندان کے خاندان بھاگے ہیں جی، کوئی سری لنکا بھاگا ہے، کوئی ملائیشیا بھاگا ہے، اور ادھر جا کے اپنی اب کوئی عزتوں کو رو رہا ہے، کوئی پیسوں کو رو رہا ہے۔
اور فقیروں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں یہ لوگ. آج بھی اگر واپس آنا چاہیں، جو بھی آنا چاہے، بے شک میرا نمبر بھی شیئر کر دیں، ہم ان کے لیے جس ممکن مدد ہو سکے گی کریں گے انشاءاللہ. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کی عقیدت میں، اندھی عقیدت میں یہ اس قدر پاگل ہو چکے ہیں کہ ان میں سے شاذ ہی ہے جو واپس آنا چاہیں، یا شاذ ہی ہیں جو ان کی جو باتوں کو چھوڑیں، ان کے عقائد کو چھوڑیں، ان کا پیچھا چھوڑیں. ان کی مجبوری ہیں، ساتھ روتے بھی ہیں. میں نے آپ کو ایک لیٹر بھی شیئر کیا تھا، اس میں اب ان کے اپنے ہی عہدے داران جو وہ اپنے انہی کے عہدے داروں کے خلاف، عہدے داران کے خلاف، ان کے جنسی تشدد کے خلاف، ان کے جسمانی تشدد کے خلاف، ان کے مالی جو وہ بے ضابطگیوں کے خلاف انہوں نے اپلیکیشن دی ہوئی ہے. لیکن افسوس کہ وہ اپنے حق کے لیے یا حق کو تلاش کرنے کے لیے کھڑے نہیں ہوتے. یہ مصیبتیں ان کی کم نہیں ہوں گی جب تک ان کی سوچ جو نہیں بدلے گی. یہ بالکل واضح بات ہے. یہ لیٹر، اس کے نیچے اگر یہ کہیں کہ فیک ہے تو اس کے نیچے اس شخص کا یہ ایرو جو بنا ہوا ہے، اس شخص کا UNO کا نمبر جو ہے وہ نیچے درج ہے. اس سے تصدیق کر لیں کہ یہ لیٹر اس نے پیش کیا کہ نہیں پیش کیا. ان کو اس لحاظ سے، کسی بھی لحاظ سے ان کی جسٹیفائڈ یہ باتیں نہیں ہیں کہ یہ ہمارے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے سمپلی یہ ایز اے ٹول ان غلام احمدی کو استعمال کرتے ہیں، اور ساری دنیا میں واویلا مچانے کے لیے ان کا جو ایک انگریزوں نے مقرر کیا تھا ہدف، اس کو اچیو کرنے کے لیے ساری دنیا میں ان کا یہی واویلا ہے. تو یہ اب ان غلام احمدیوں کے لیے سوچنے کی بات ہے کہ وہ کب تک اس چیز کو برداشت کرتے ہیں اور کب تک اس اندھے کنویں میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کی آنکھیں کھولے. یہ اپنی مصیبتیں اس وقت ان کی ختم ہوں گی جب تک انہوں نے اپنی عقل سے کام نہ لیا اور ان کے دجل کو نہ پہچانا. یہ ان کی، اس میں کوئی شک نہیں کہ عام جو غلام احمدی ہے اس کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے. ان کے پاس ہے 100 مساج تحریک، ان کے پاس ہے مریم فنڈ، ان کے پاس ہے چندہ عام، ان کے پاس ہے وصیت. ان بدبختوں سے پوچھیں کہ یہ لگاتے کہاں ہیں؟ کون سی تبلیغ کے لیے ہم ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمیں تبلیغ کرو، یہ آگے آگے ہم ان کے پیچھے پیچھے ہیں. باقی رہی چندے کی بات جو غریبوں کے نام پہ لیتے ہیں، تو کتنے غریب ہیں جن کو انہوں نے جو اسٹیبل کیا ہے. یہ ان کا رنڈی رونا جاری رہے گا جب تک کہ خود یہ اپنے حق کے لیے حق کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. تو ان سے میری یہی التماس ہے، التجا ہے کہ اس بارے میں ضرور سوچیں اور اپنی مشکلات کو آسان کرنے کے لیے خدا سے مدد مانگتے ہوئے اپنے حق کو پہچانیں اور اپنی آواز جو ہے وہ اٹھائیں، اور اس کلٹ سے اس کو خیر بات کہیں، اور جو آگے جا سکتے ہیں وہ جائیں، جو نہیں جا سکتے وہ اپنے وطن واپس آئیں، اور ان بدبختوں کا مکروہ جو چہرہ ہے اس سے نقاب اتاریں. جی جزاک اللہ. آپ آگے باقی بھی جو پارٹیسپینٹ ہیں ان سے بات کریں گے، باقی انشاءاللہ کرتے ہیں. جزاک اللہ جی. لیٹر جو آپ نے ابھی شو کروایا ہے وہ ناظرین پڑھ سکتے ہیں ویڈیو کو روک کے. یہ ملیشیا میں جو ان کے ریفیوجیز کی سچویشن ہے اس کے بارے میں ہے، اور اسی کے ریکارڈنگ جو ہے وہ میرے پاس ایک آڈیو ہے، وہ میں پلے کرنا چاہتا ہوں. پہلے بھی میں نے اپنے ایک پروگرام میں اس کو پلے کیا ہے. وہ بھی ملیشیا سے ایک خاتون ہیں، انہوں نے یہ پیغام بھیجا تھا، پیغام کسی کو دیا تھا، اور ان کے ہی جو عہدے دار ہیں، اور اس کے علاوہ پبلکلی بھی اس نے اپیل کی تھی کہ میری مدد کی جائے. بہرحال وہ اس کی آڈیو آپ سن لیں وہ کیا کہتی ہے. اس کے بعد جب ان کے عہدے دار جو یہ ہیومینٹی فرسٹ کے عہدے دار ان کے ہیں اور جن کے انڈر ہے یہ سارا کام،
उस तक जब इस खातून का पैगाम पहुंचाया गया तो उसका जवाब क्या था वो भी आपको सुनवाते हैं। पहले ज़रा ये उस खातून की गुफ्तगू सुन लें। ये मलेशिया में है, कादियानी खातून है, और उसको वहाँ ये ले गए हैं। पैसा पूसा जो उसके बेचारे के पास था वो इन्होंने बटोर लिया। उसके बाद उसके क्या हालात हैं ये ज़रा उसकी अपनी ज़ुबानी सुन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मैं अपने हालात के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। मैं यहाँ पे बतौर रेफ्यूजी 8 साल से रह रही हूँ। सिंगल मदर हूँ। अपने छोटे छोटे बच्चे लेके आई थी। अब इस टाइम पे वो माशाल्लाह जवान हो गए। 8 साल का अर्सा हो गया जहाँ पे हमें रहते हुए। नवा साल शुरू हो गया है। तो मैं अपने बारे में ये बताती हूँ कि जी हमारे पास वीज़े नहीं है, इसलिए हम आज़ादी से नहीं रह सकते। जहाँ पे हमें यहाँ पे काम करने की इजाज़त नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे कोई काम नहीं कर सकते। मेरे बच्चे जो है जिया भाई आवाज़ आई थिंक बंद हो गई है। एक सेकंड, सॉरी। मेरे बच्चे जो हैं इससे आगे आवाज़ नहीं आई। मेरे बड़े 2 बच्चे जो हैं वो वक्त 9 की तहरीक में शामिल थे। उनकी सारी पढ़ाइयाँ खत्म हो गई। हम बड़ी बेबसी के आलम में यहाँ पे रह रहे हैं। यहाँ तक कि मेरा बेटा जो है वो उसको वापस चला गया। जिया भाई फिर आवाज़ नहीं आई। घर से बाहर निकलते हैं तो मुझे नहीं पता था कि उन्होंने घर वापस आना है कि नहीं, कहीं बाहर पकड़े न जाए। जो हम घर बैठे होते हैं मेरे नहीं पता था कि किस टाइम वो मारा। हमें यहाँ के पकड़ लेना है, बड़ी मुश्किल हो गई है, बहुत परेशानी हो गई है। जिया भाई आवाज़ का इशू है। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब आपको भी आवाज़ आ रही है कि मुझे इशू आ रहा है नज़र? नहीं, आवाज आवाज कट जाती है, आवाज नहीं आ रही कुछ। जिया भाई अगर प्लीज दोबारा प्ले हो सके तो। समझ नहीं आ रहा क्या ये मना, क्या ये मना। हमारे थोड़ा घर कहीं बाहर पकड़े न जाए। जो हम घर बैठे होते हैं मेरे नहीं पता था कि किस टाइम वो मारा। हमें यहाँ के पकड़ लेना है, बड़ी मुश्किल हो गई है, बहुत परेशानी हो गई है। तो हमारी मदद करें, हमें यहाँ से निकालने में हमारी मदद कर। बड़ी मुश्किल में, बहुत परेशानी में रह रहे। 8 साल हो गए, 9वां साल शुरू हो गया। मेरे बच्चों को बहुत कीमती साल का, बहुत कीमती जिंदगी का हिस्सा था जो जाया हो गया। मुझे समझ नहीं आ रही मैं कैसे आपको बताऊं। मेरा एक छोटा बेटा वापस चला गया है, तो मुझे तो समझ आती है वो मुझे मिल पाएगा कैसे। सिर्फ मौजूद होगी कि जहाँ पे हमारी कोई नहीं सुन रहा, कोई नहीं हमारा काम होगा, हम क्या करें। हमारी मदद करें, खुदा के लिए हमारी मदद करें। तुम्हें कोई इजाज़त हुकूक नहीं है जहाँ पे जाएगी। गवर्नमेंट हुकूमत ने यूएन को नहीं माना, इसलिए वो बतौर फ्यूचर में नहीं हम लोगों के एक्सेप्ट नहीं करते।
خدا کے لیے ہماری مدد کرے, ہمارے فریب کیا جائے, ہم انسان ہیں, ہمیں بھی پورا حق ہے کہ آزادی سے ہنسنے چاہیے. ہمیں اس سے آگے میں کچھ اپنی فلحال میں اس سے آگے کچھ کہنے کے لیے ہمت رکھنے, کیونکہ میرے سے بولا نہیں جا رہا. بہت پریشان ہے, بہت زیادہ پریشان ہے. ہم لوگ ہماری مدد کریں, خدا کے لیے مدد کریں. میں ایک بیوہ ہوں, چھوٹے چھوٹے بچے لے کے آئی تھی جو میرے کو بڑے ہو گئے, جوان ہو گئے, ان کا کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا ہوتا ہے, کیا بننا ہے ہمارا. خدا کے واسطے ہماری مدد کرے, اللہ کے واسطے ہماری مدد کرے یہاں سے نکالنے کے لیے. ٹھیک ہے جی, اوکے, اللہ. جی ناظرین کرام, یہ تھیں خاتون ملیشیا سے, قادیانی خاتون ہے, اور اس کی داستان آپ نے خود سن لی ہے, کس قدر ظلم و زیادتی کا شکار ہے. اور ان کی جماعت جو ہے کوئی پرسان حال نہیں ہے ان کا, اور ان کی جماعت نے بالکل ان لوگوں کو اگنور کیا ہوا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ان سے کون سا انہوں نے ان کو چندے ملنے ہیں. اگر یہ چندے دینے کے قابل ہوتی تو پھر کوئی نہ کوئی اس کی جماعت میں بات بھی سنی جاتی. اب وہ بیچاری خود حالات سے پریشان ہے, چندے دینے کے قابل نہیں ہے. اب وہ جیسے مرضی رولتی پھرے, وہ جو مرضی ہو, پکڑی جائے, جیل میں چلی جائے, جو مرضی ہو, ان کو جو ہے ان کے کانوں میں جوں بھی نہیں رینگے گی, نہ رینگ رہی ہے. ورنہ اس کو کیا ضرورت تھی اتنا وہ رو رو کے اپنا دکھڑا سنا رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی ہدایت دے. ان کو سمجھنا چاہیے کہ اس کلٹ کے چنگل میں پھنسنے کے بعد یہ دنیا میں بھی ذلیل ہو رہے ہیں, اور آخرت کی ذلت تو پھر ہے ہی ہے. اب میں آپ کو وہ آڈیو سنانا چاہتا ہوں جب ان کے عہدیدار کو اس کی یہ پیغام پہنچایا گیا کہ یہ خاتون اس طرح پریشان ہے, اس کی کوئی ہیلپ کریں. تو اس عہدیدار نے کیا جواب دیا وہ سنیں ذرا. یہ آنٹی, یہ تو عورت بہت پریشان ہے, اس کو کہیں کہ جو عشاء کی نماز کے بعد 33 دفعہ آسٹریلیا 33 دفعہ امریکہ اور 34 دفعہ کینیڈا پڑے, انشاءاللہ جلدی حل ہو جائے گا مسئلہ. ایک بار پھر سنیے. یہ آنٹی, یہ تو عورت بہت پریشان ہے, اس کو کہیں کہ جو عشاء کی نماز کے بعد 33 دفعہ آسٹریلیا 33 دفعہ امریکہ اور 34 دفعہ کینیڈا پڑے, انشاءاللہ جلدی حل ہو جائے گا مسئلہ. یہ ہے جی ان کا لو فار آل ہیٹڈ فار نن, اور یہ ہے ان کی انسانیت. اگر آپ کسی مجبور کی, کسی پریشان حال بیوہ خاتون ہے وہ, اس کی اگر آپ ہیلپ نہیں کر سکتے تو اس کی بے بسی کا مذاق تو نہ اڑائیں. یہ وہ بدبخت قوم ہے جو دنیا میں ڈڈورا پیٹتی ہے سچے اسلام کا. وہ بیچاری نہیں تو اس کی مدد کر سکتا تو خصمہ نو کھا. یہ بکواس کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ جی 33 دفعہ جو آسٹریلیا پڑھو, 33 دفعہ کینیڈا تو 33 دفعہ امریکہ. یہ حال ہے ان کے عہدیداروں کا, اور یہ حال ہے اس کمیونٹی کا جو کہہ رہے ہیں ہم دنیا میں پھیل گئے اور ترقی کر گئے. یہ ان کی ترقی کا ایک نمونہ ہے. ابھی جو لیٹر مجھے میسج آیا ہے, ساتھی کہہ رہے ہیں کہ لیٹر پڑھ کے سنا دیا جائے. میں لیٹر آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں, یہ ملیشیا سے متعلق ہی ہے. میں پڑھ کے سناتا ہوں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. ایک منٹ میں شیئر کر دوں آپ کو. یہ ہے جی اوپر ٹائٹل ہے ہیومینٹی فرسٹ, فراڈ, ہیومن ٹریفکنگ اینڈ بلیک میلنگ. To the Honorable High Commissioner of UNHCR Refugee Agency Malaysia, Your Excellency, it is hereby informed that almost 4,500 refugees of Ahmadiyya community are living here in Malaysia, and almost 1,200 refugees are in refugee status waiting for their settlements under UNO refugee mission. Number 2, most of the refugees are living since 1 to 8 years, and some of them have their refugee cards but not yet settled accordingly anywhere. But a lot of people have not their refugee status yet. Number 3, UNO is taking less interest in the refugees of their community. Humanity First, headed by the Ahmadiyya community, is also not much interested in the refugees, but only running
they are money making business. Number 4, the local unit of Humanity First, headed by Deen Abu Hanzala, regional head of Rang, Malaysia, who has already been removed by the community head Mirza Masroor Ahmad, Pope 5. But the later on he has been appointed on the higher level again in spite of the corruption charges against him. लो जी, ये है इनका मेयार और इनकी अदालत. नंबर 5, Mr. Deen Abu Hanzala, Chairman Humanity First Malaysia and the regional head of Ahmadiyya community, Rawang, used to blackmail his common community members, including women, sexual harassment. He also used to take bribes from the community members in the name of their settlement. Mr. Deen Abu Hanzala is also using his authority to nub people within the community under the umbrella of the head of Ahmadiyya community. Some other designated persons like Mr. Anul Yaqeen, assistant to head, missionary Murabbi Salahuddin and Fawad Ahmad Murabbi, are also used to blackmail their community members and take bribes from their settlements. Number 7, for Canadian sponsorship, Dr. Iftikhar, in charge of Humanity First of Ahmadiyya community, by issuing an official notification, demands of $10,000 for the Canadian sponsor. Dear sir, refugees of Ahmadiyya community are facing great problems by their own community head, but no one is ready to address their problems. It is only money making business in the name of Humanity First. This organization, in collaboration with the local NGO, used to propagate against Pakistan regularly in the name of human rights, but Humanity First of Ahmadiyya community is a source to collect money through any means from innocent refugees by taking their advantage of their compulsion. It is requested to take action accordingly. I request you again to take action surely. Thank you. Regards, Lukman Ahmed. और आगे जो उसका नंबर लिखा हुआ UNHCR नंबर 35414CO8406. आगे उसका एड्रेस भी सारा लिखा हुआ है, मलेशिया. लो जी, ये इनकी टोटल सिचुएशन है. इनके अपने ही लोग जो हैं ये अब लिख रहे हैं ह्यूमैनिटी फर्स्ट को और बता रहे हैं कि जी ये हालात हैं इनके ओहदेदारों के. और हाई कमिश्नर जो है ह्यूमैनिटी फर्स्ट का, उसको ये लिख रहे हैं मलेशिया के कि ये इनकी जमात के अपने ही लोग अपनी जमात के लोगों पर किस कदर जुल्म ढा रहे हैं. उनसे ये पैसे ले लेते हैं बैरून मुल्क सेटलमेंट के लिए और भारी भारी रकमें वसूल करते हैं, लेकिन उसके बाद किसी का कोई काम नहीं किया जाता, उनको बेजारो मददगार छोड़ दिया जाता है. यहाँ तक कि वो और ख़वातीन की बेहरुमती करते हैं, सेक्सुअल हरासमेंट करते हैं, पैसे भी लेते हैं उनसे, लेकिन उनका कोई काम नहीं होता. वो बिल्कुल बेजारो मददगार वहाँ पे पड़े हुए हैं, कोई उनका पुरसाने हाल नहीं, कोई पूछने वाला नहीं. और ख़ुद इनकी अपनी जमात जो है ये ह्यूमैनिटी फर्स्ट के नाम पे चंदे बटोर रही है, पैसे कमा रही है, लेकिन कोई काम जो नाम रखा हुआ है ह्यूमैनिटी फर्स्ट, ह्यूमैनिटी का कोई काम ज़रा भी नहीं कर रहे. और साथ उसने इस चीज़ को भी एड्रेस किया है कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रेगुलरली जो है प्रोपेगेंडा करते हैं और ये मजलूम बन के कि पाकिस्तान में हमारे साथ जुल्म होता है, लेकिन हकीकत ये है कि ये अहमदिया कम्यूनिटी के लोगों के साथ इसकी अपनी जमात ही जुल्म कर रही है. और एक जो उसका चेयरमैन था उसके बारे में बताया गया कि वो करप्शन के केस में पकड़ा गया था और उसको एक बार अपने ओहदे से हटा भी दिया गया था, ये पोप 5 जो है मिर्ज़ा मसरूर की तरफ से. लेकिन उसके बाद क्या हुआ जी, बजाय उसको कि कोई उसके खिलाफ जो है वो चार्जेस लगाए जाते हैं उसकी करप्शन की वजह से, उसको एक ओहदे से हटाकर उससे बड़े ओहदे पर तैनात कर दिया गया. ये है इनकी इंसानियत और लव फॉर ऑल, और ये इनके इंसाफ का मेयार है जी. अल्लाह ताला इनको हिदायत दे. ये मलेशिया की सूरत हाल थी. अब श्रीलंका में भी जो सूरत हाल थी है इसी तरह की है. एनी शाहिद जो है हमारे साथ मौजूद हैं, अतिया सिस्टर साहबा. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह. वालेकुम सलाम. क्या हाल है ज़िया भाई, ठीक है आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है जी. आप सुनाएं. जी जी, मैं सुन रही थी आपका ये प्रोग्राम.
تو سری لنکا کے بارے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، وہاں پہ یہی صورتحال تھی جو ان لوگوں کی ہے. ابھی بھی سری لنکا میں کئی لوگ ہیں جن کو 12 سال ہو گئے وہیں بیٹھے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اور جماعتی گنڈے جو ہے نا وہ باضابطہ ان کی کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ان کی بیٹیوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، ان کے بچوں کے ساتھ ہوئی ہیں. ایون کہ کئی عورتوں نے مسجد میں اپنے بچے بھیجنے سے منع کر دیا تھا کہ ہم نے نہیں بھیجنے، بچے برائیاں سیکھ رہے ہیں. تو یہ بیسیکلی گناہ پیدا بھی تب ہوتا ہے نا جب آپ کسی ایسی جگہ پہ اب وہ جیسے کہ آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا تھا، جوان لڑکے اور لڑکیاں اور کئی ایسی لڑکیاں تھیں جن کے ساتھ ماں باپ کوئی بھی نہیں تھا، کہیں طلاق یافتہ تھیں، کہیں ایسی تھی جو ان میرڈ تھیں، وہاں پہ آ کے بیٹھی ہوئی تھی اور ان کے افیئرس تھے اس قسم کے. اور دیکھیں یہ قوم اپنا نقصان صرف اس یہ کہ جھوٹ بول کے ہی نہیں کرتی، اپنی آنے والی نسلیں بھی برباد کرتی ہیں، اپنی عزت برباد کر دی، اپنے ملک کے خلاف غداری کا بھی ماتھے پہ ٹیکا سجایا. اور جہاں تک میں جانتی ہوں سری لنکا میں مجھے اکثریت لوگوں کا پتا تھا کہ کیا انہوں نے سٹوریاں دی ہیں، ایک دوسرے سے ڈسکس بھی کرتے تھے اور مشورے بھی لیتے تھے. اس دوران مجھے پتا چلا کہ 98% لوگوں نے جھوٹی سٹوریاں دی ہوئی تھی اور بیسیکلی ان کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں تھا ہوا اور وہ ایک دوسرے کی سٹوریوں سے چھپا چھپا کے جو ہے نا چیزیں اپنے میں ڈال لیتے. اور ایسا بھی دیکھا کہ جب امیگریشن پڑی ہے تو اپنے ایم ڈیوں نے اپنے لوگوں کو پکڑوایا. مطلب اگر ہمارے گھر کوئی امیگریشن آئی ہے تو میں نے کہنا کہ مجھے تو آپ نے پکڑ ہی لیا، تو وہ سامنے بھی 2 گھر ایم ڈیوں کے ان کو بھی لے جاؤ، مجھے اکیلے کو کیوں لے کے جا رہے ہو. پھر ایسا بھی دیکھا کہ لوگوں نے سٹوریاں لکھ لکھ کے لوگوں کو دی، جھوٹی سٹوریاں. اور وہ یو این سی آر والے کوئی بچے تو نہیں ہے نا، ان کو بھی سمجھ آ گیا کہ یہ ایک ہی بندے کی رائٹنگ ہے اور ایک جیسے ورڈز استعمال ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ کوئی ایک بندہ سٹوری لکھ رہا ہے. وہ تقریباً اس وقت بھی کافی زیادہ 1300-1400 میرا خیال ہے لوگ تھے جن کی اس بندے نے لکھی تھی سٹوریاں، اور ان سے ٹھیک ٹھاک پیسے بٹورتا تھا، سٹوری لکھنے کے عہدیدار تھا. اور وہ جب اس نے پیسے ویسے لے لیے اور پھر یو این سی آر کو شک ہوا تو پھر پورا یہ ایک انہوں نے انویسٹیگیشن کیا، پھر اس بندے کا کیس انہوں نے ریجیکٹ کیا جو لکھ کے دیتا تھا لوگوں کو. پھر اس کے بعد اس کو کافی ٹائم اپیل پہ رہا، وہ اپیل بھی اس کے پاس نہیں ہوئی تو پھر وہ ہیومنٹی فرسٹ کے ویزے پہ اس کو لے گئے کینیڈا. اس کے علاوہ یہ بھی دیکھا کہ لوگوں کو مطلب جب کہ وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا وہ لڑکے جنہوں نے کتنی ساری ایک پاکستانی عورت تھی بیچاری، وہ اس کے 3 بچے تھے، وہ اکیلی تھی، تو اس کو کسی نے بتایا کہ تم یہ والی کمیونٹی سے رابطہ کر لو، یہ لوگ کافی اپنے لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، تو منظم ہے تھوڑا، تو آپ ان سے رابطہ کرو، آپ کی بھی ہیلپ کریں گے. تو اس وقت ہمارے کوآرڈینیٹر جو تھے ڈاکٹر ہادی ان کا نام ہے، وہ تھے، انہوں نے اس بندے کی ڈیوٹی لگائی لڑکے کی کہ تم نے یہ جو باجی آئی ہیں ان کا خیال رکھنا ہے. وہ ڈاکٹر ہادی جو تھا بڑا شریف اچھا انسان تھا، لیکن اس کے آگے جتنے لوگ تھے نا وہ سب شیطان. اس لڑکے نے بجائے اس عورت کا خیال رکھنے کے اس کے ساتھ جا کے زیادتی کی. اس کے بعد پھر اس کو ڈرایا دھمکایا کہ اگر تم نے کسی کو بتایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، ہمارے لڑکے ہر وقت روڈوں پہ گشت کرتے رہتے ہیں، اگر تمہیں کہیں پولیس میں جاتے آتے یا کسی سے بات کرتے دیکھ لیا نا اس بارے میں تو پھر تمہارا بہت برا انجام ہوگا. تو وہ ڈر گئی، تو اس نے اس کو ڈرا کے دوبارہ پھر اس کے گھر اسی طرح گیا اور پھر اس نے زیادتی اس کے ساتھ کی. اس بات کے بعد پھر اس عورت نے جو ہے ایک اپنی کوئی اس کی دوست تھی اس سے فون پہ بات کی. اس لڑکی نے مجھے فون کیا کہ باجی آپ سچ بول دیتی ہیں، آپ ان کو پوچھیں کہ یہ کیوں نہیں بتاتی ہے، یہ ڈرتی کیوں ہے ان سے. میں نے کہا اس کو بولو کوئی عہدیدار تمہاری مدد نہیں کرے گا اس سلسلے میں، تم کسی سے نہ ڈرو، سیدھی تم جو ہے نا تھانے چلی جاؤ اور جا کے بتاؤ، کوئی نہیں کچھ تمہیں پوچھے گا. یہ میں تمہیں بتا دوں جس کا نقصان ہوا ہوتا ہے اسے خود ہی آواز اٹھانی پڑتی ہے. تو بہرحال وہ پھر گئی تو اس لڑکے کو گرفتار بھی کیا سری لنکن پولیس نے، اور وہ تقریباً 6 سال کی اس کو سزا ہوئی تھی، جبکہ ہیومنٹی فرسٹ کے ویزے پہ اس کو 6 مہینے بعد نکال کے کینیڈا بھیج دیا گیا. تو آپ مجھے بتائیں کہ جو بندے خود اس قسم کے ہیں ان کو کوئی کیا مارے گا؟ یہ تو اپنے آپ کو خود مارتے ہیں، یہ تو ظالم ہے.
ان کے ہاں نہ تو کسی عورت کی عزت محفوظ ہے، نہ کسی بچے کی محفوظ ہے، نہ کسی بچی کی محفوظ ہے. تو یہ ایک خوفناک قسم کے مناظر تھے جو ہم نے وہاں پہ دیکھے، اور یہ ایک دو نہیں تھے، ایسے ہزاروں کیس ہیں. آپ کو میں نے کل کے پرسوں کے پروگرام میں بھی ایک کا بتایا تھا جو مربی کا بھائی تھا. تو مطلب ایسے تو بیسیوں ایسے واقعات جو ہم تک پہنچے. اب جو ہم تک نہیں پہنچے وہ الگ ٹاپک ہیں. اور ایسے بھی تھے جو اپنے بالکل قریبی رشتے جیسے کہ ممانی کا رشتہ ہے، چاچی کا رشتہ ہے، ان کے ساتھ ان کو پکڑا گیا. باضابطہ جماعت میں ان کی اپلیکیشنیں بھی گئی اور پھر بھی کچھ بھی نہیں ہوا. وہ ابھی سارے وہ کینیڈا میں بیٹھے. اور یہ مطلب ایسی کوئی گندی جماعت ہے کہ جو بندہ گند کرتا ہے نا اسے یہ لوگ نہیں نکالتے. نہ ہی یہ اس کے اوپر ابھی آپ کے سامنے یہ طارق احمد یا کیا نام ہے اس کا، جو مرزا طاہر احمد کی بیٹی کا دیور ہے، جو ابھی پچھلے دنوں پکڑا گیا، اس کو بھی آپ دیکھنا کہ یہ جماعت سے بالکل نہیں نکالیں گے میرے خیال میں. عمران احمد. عمران احمد جی، تو اس کو بھی نہیں نکالیں گے. دیکھنا آپ اس کو بالکل بھی نہیں نکالیں گے. اور آپ کے سامنے میرے بڑے بھائی نے بھی آپ کے سامنے آ کے بولا کہ میں نے نکاح پہ نکاح کرایا تھا، اس کو بھی انہوں نے نہیں نکالنا. نکالیں گے یہ اس بندے کو جو یہ سمجھ جائے گا کہ یہ غلط لوگ ہیں، جو آواز اٹھانا چاہے گا. تو سری لنکا میں تو میں نے یہاں تک دیکھا کہ جماعت والے خود جو ہے نا وہ اب ان سے تو ایک تو پیسے بھی بٹورتے ہیں، دوسرا آپ کو میں نے بتایا تھا وہ کوئی فوت ہو جائے تو اس بیچارے کی ڈیڈ باڈی جو بیچتے ہیں وہ تو الگ، اور اس کے آرگنز بھی بیچ کے کھا جاتے ہیں. تو بتائیں کہ انہیں کیوں نہیں پوچھتا کوئی؟ کیا یہ ان کا حضور اندھا گونگا بہرا ہے؟ کیا پھر یہ ایسا بننے کا ناٹک کرتا ہے؟ یہ کس لیے یہ اپنے آپ کو سربراہ کہتا ہے؟ کیا اس کے اندر یہ حیثیت ہے کہ یہ لاشیں خود کو بیچنے کا سربراہ؟ جو آپ نے بیان کیا تھا، میں چاہتا ہوں ایک بار پھر بیان کر دیں، یہ کیا سٹوری تھی لاشیں بیچنے والی؟ یہ لاشیں اس طرح سے بیچتے تھے کہ وہاں پہ تقریباً 8 لوگوں کا تو مجھے پتا ہے جن لوگوں کو انہوں نے بیچا اور ان کی ڈیڈ باڈیاں کھا گئے. اس سے پہلے بھی یا اس کے علاوہ بھی اور لوگوں کو بھی انہوں نے کھایا ہوگا جن کی مجھ تک رپورٹ نہیں آئی. لیکن یہ 8 لوگوں کا مجھے کنفرم پتا ہے کہ ان لوگوں کو وہاں ایک مربی منیر ان کا سینئر مربی ہے، وہ ان لوگوں کو کہتا تھا کہ ان کو کیونکہ زبان سنگلا نہیں آتی تھی لوگوں کو، جب ان بیچاروں کا کوئی مر جائے تو کہتے تھے مربی صاحب سے رابطہ کریں، پاکستان بھیجنا ہے جی، وصیت کی ہوئی ہے بندے نے یا عورت نے. تو وہ پھر مربی صاحب سے رابطہ کرتے تھے، تو مربی صاحب ساتھ جاتے اور جا کے وہاں ان لوگوں کی کو زبان تو سمجھ آتی نہیں تھی کیا بات کر رہے ہیں، تو پوسٹ مارٹم کے لیے بھی حامی برتے اور ساتھ ان سے کہتے کہ آرگنز اگر آپ رکھتے ہیں تو رکھ لیں ان کے، ہم نے ان کا کیا کرنا ہے، ویسے بھی باڈی خراب ہو جائے گی، تو آپ جو ہے نا وہ اس کے پیسے دے دیں مجھے. وہ اس کے بھی پیسے لے لیتے اور پھر ان کی جب باڈی جو 3-4 دن میں چلی جاتی ہے وہ 15-16 دن بعد بھیجتے. وہ جو اس کے اوپر لیٹ رکھنے کی وجہ سے جو پیسے ان لوگوں کو بھرنے پڑتے نا سرد خانے میں، وہ ان پیسوں میں سے بھی مربی صاحب ایکسٹرا پیسے کھاتے. تو ایسے کرتے کرتے مجھے پتا چلا تھا کہ جو 3 لاکھ کا کام ہے نا وہ مربی صاحب 11 لاکھ سے 13 لاکھ کے درمیان کروا رہے تھے لوگوں کا. تو جب ہمیں پتا چلا تو مجھے ایک لڑکی کچھ دن پہلے ہی مجھے اس سے سلام دعا ہوئی تھی، مسجد میں نہیں آئی تھی وہ، تو اس کے سسر فوت ہوئے تو مجھے وہیں سری لنکن جماعت میں سے کسی نے فون کیا کہ اگر آپ کے پاس باجی ان کے گھر کی کسی عورت کا نمبر ہو تو آپ مجھے بتائیں، کیونکہ مجھے یہ کنفرم پتا چل گیا ہے کہ یہ مربی صاحب جو ہے نا اس طرح کے کاروبار کر رہے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ چلو جس کو بچا سکیں اس سے بچائیں. تو پھر میں نے ان سے رابطہ کروایا. بہرحال ان لوگوں نے ان کا واقعہ میں 3-4 دن کے اندر ان کا جو باپ تھا وہ چلا گیا اور بغیر پوسٹ مارٹم کے گیا اور واقعہ میں 3 لاکھ میں گیا. تو وہ لڑکی اتنی خوش ہو رہی تھی اور مجھے بار بار شکریہ کہہ رہی اور کہی تھی باجی میں آپ کا احسان نہیں کبھی بھولوں گی، آپ نے ہمیں کتنی بڑی مشکل سے بچایا. تو میں نے کہا مجھے تو اگر پتا ہوتا تو پہلے بھی میں لوگوں کو بتاتی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اس طرح کا کوئی دھندا کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال تھی. مطلب آپ پیدا ہوتے ہیں اس وقت سے لے کے آپ کے مرنے تک آپ کی ڈیڈ باڈی وپلیت کر کے تباہ کر کے تو اس کو بھیجتے ہیں. آپ جب یقین کریں ضیاء بھائی کہ مہینہ مہینہ رکھ کے کئی لوگوں کو 1.5 مہینہ رکھ کے بھیجا ہے، اور ان لوگوں کو جب لاتے تھے آخری بار گھر منہ دکھانے کے لیے تو ان کی شکلیں پہچانی نہیں تھی جاتی. اللہ معاف کرے کہ یہ کون ہے. ظاہر ہے اتنے دن تک کون رکھتا ہے لاشوں کو.
تو یہ صورتحال ہے کہ جب آپ اس کا پوسٹ مارٹم بھی کر دیتے ہیں نا تو پھر اور بھی زیادہ ظاہر ہے کہ اس کا باڈی کا خون وون سارا نکل جاتا ہے تو اس کا حال ہی کوئی نہیں رہتا. تو اتنا ظلم. ایک بندہ تو جو مر گیا پردیش میں، اس کی ظاہرہ کے بیوی ہوتی ہے کسی کی، وہ بیوہ ہوئی. ایک دو ایسی ہیں بیچاری جو بیوہ ہوئی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ان کے رہ گئے، وہ اپنے رونے دھونے میں پڑی ہوئی ہیں، نہ ان کو زبان آتی ہے، نہ ان کو پتا ہے کہ انہوں نے UNHCR میں اب کیا کہنا ہے. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا ان کے میاں نے سٹوری وہاں کیا دی ہوئی تھی. اور وہ بڑی مشکلوں سے پھر ان لوگوں کو واپس اپنے قدموں پہ کھڑے ہونے میں ٹائم لگا، اور اس طریقے سے دوبارہ وہ بیچاری کچھ نہ کچھ سیٹل ہوئی. لیکن میں یہ ریکویسٹ کرتی ہوں لوگوں سے کہ خدا کا واسطہ کچھ بھی نہیں رکھا ہوا ان ملکوں میں بھی، اپنے ملکوں میں بھی انسان محنت کرے، عزت سے خوشی سے رہ سکتا ہے، کھا سکتا ہے، پی سکتا ہے. وہاں بھی انسان کو سب کچھ مل جاتا ہے. اگر آپ کو آنا ہی ہے تو کسی اسپانسر کے طریقے سے آئے تو اور بات ہے، لیکن اگر آپ اس طریقے سے آتے ہیں سائلم کر کے، اور جماعت آپ کی واقعہ میں جماعت ایک آنا بھی کسی کو نہیں دیتی. جو یہ کہتے ہیں نا آپ جماعتی ویزے پہ آئے ہیں، تو ان کو یہی کہنا چاہیے کہ لوگ اپنے بل بوتے پہ آتے ہیں، کسی جماعتی ویزے پہ نہیں آتے. اور وہاں صرف جماعت کے ہی کیس پاس نہیں ہوتے، عیسائیوں کے بھی ہوتے ہیں، دوسرے مسلمانوں کے بھی ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ دوسرے مسلمانوں کے تھوڑے کم ہوتے ہیں، ان لوگوں کے تھوڑے زیادہ ہو جاتے ہیں. تو بات یہی ہے کہ اپنی نسلیں خراب کر لیتے ہیں یہ لوگ. ایک آدمی نے آگے ایک دن مجھے فون کیا تھا، اب یہ ہم نے یہ ملائیشیا کے بارے میں پوسٹیں وغیرہ لگائی تھی، تو مجھے اس نے بتایا کہ باجی میں مسلمان تھا، میرے ربوہ کے قریب کوئی سرگودا کا گاؤں ہے کوئی، وہاں پہ رہتا تھا، تو کسی ربوہ کی لڑکی سے محبت ہوگی، تو میں نے اس سے کہتا شادی کی. تو گھر والوں نے جائیداد سے وہ مطلب جو حصہ تھا اس کا وہ دے کے اس کو گھر سے نکال دیا. تو کہتا ہے میں ربوہ آ گیا، وہاں پہ میرے 3 بچے ہوئے، تو ہم لوگ اچھے بھلے رہ رہے تھے. میں نے اپنی جو جائیداد کا حصہ ملا تھا اس سے بہت اچھا بزنس کر رہا تھا، اچھا خاصا کما رہا تھا، عزت سے رہ رہے تھے. لیکن یہی کہ ان لوگوں کو باہر آنے کا شوق چڑھ جاتا ہے، تو مجھے پیچھے لگ گئی میری بیوی کے جانا ہی جانا ہے باہر. کہتا ہے اب یہ صورتحال ہے کہ میں لے کے آ گیا ہوں انگلینڈ یا جرمنی میں تھا، اس طرح کچھ کہتا. تو وہ یورپ کہہ رہا ہے، یورپ لے کے آ گیا ہوں اپنے گھر والوں کو. تو اب یہ صورتحال ہے کہ گھر آتا ہوں تو ایک کمرے میں بیٹی ایک بوائے فرینڈ کے ساتھ گھسی ہوتی ہے، دوسرے کمرے میں دوسری بیٹی اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ ہوتی ہے، بیٹا گھر ہی نہیں آتا. اور ماں کا پوچھتا ہوں کدھر ہے، تو وہ کلب سے برآمد ہوتی ہے. تو کہتا ہے میں نہ پیچھے کا راہ نہ آگے کا، میں برباد ہو گیا ہوں، میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتا کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے. کہتا ہے میں اپنی نسل گوا دیتی، سب کچھ تباہ کر دیتا ہوں. تو مطلب یہ پھر صورتحال لوگوں کی ہوتی ہے. اور جو لوگ تو خاص طور پہ سری لنکا یا ملیشیا سے نکل کے آئے نا، وہ تو میں کہتی ہوں کہ کوئی معجزہ ہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ انہیں بچا کے لے آئے تو عزت کے ساتھ یہاں تک پہنچا دے، ورنہ اکثریت کا بہت برا حال دیکھا میں نے وہاں پہ. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ عطیہ سسٹر انفارمیشن دینے کے لیے. آپ موجود رہیں، انشاءاللہ پھر بھی بات کریں گے آپ سے. جی چور صاحب. جی ضیاء بھائی، ساری صورتحال جو ان ملنگنیوں کی سامنے ہے، میں تو یہ عرض کرتا ہوں، بلکہ جتنے بھی لوگ ہمارا یہ پروگرام سن رہے ہیں ان کے سامنے یہ میں بات رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، جب روزہ کھولنے کا وقت ہوتا ہے تو جب کھانا تیار ہو رہا ہوتا ہے، یا یوں کہیں کہ کھانا تیار ہو چکا ہوتا ہے، تو بعض دفعہ جو بھوک لگی ہوتی ہے بندے کو اتنی جلدی ہوتی ہے کہ کھانا جلدی سے پلیٹ میں ڈال لیں. یعنی کہ ایک ایک جو منٹ ہوتا ہے اس وقت، چونکہ اس بندے کو بھوک لگی ہے، اس کو پتا ہے کہ وہ کس طرح برداشت کر رہا ہے. اسی طرح جو مسلمان جو بھائی ہیں، جو بھی بہنیں ہیں، بزرگ ہیں، ہمارا پروگرام سن رہے ہیں، اس بات کو سامنے رکھ کے غور کریں کہ وہ جو 8 سال سے 12 سال سے لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، وہ ان کے جب بچے یہ کہتے ہوں گے کہ ہم نے دادی اماں کو ملنا ہے، یا ماموں کو ملنا ہے، یا ہم نے اپنا پاکستان جا کے جو میرے جو دوست ہیں ان کو دیکھنا ہے، تو وہ ان کی ماں جو پہلے مجبور ہے، وہ کس طرح دلاسے دے دے کہ ایک ایک دن گزار رہی ہوں گی کہ کوئی بات نہیں، اس طرح ہو جائے گا، ہمیں ویزا مل جائے گا تو ہم انشاءاللہ جائیں گے. جو بندہ مجبور ہے اس کے لیے تو ایک ایک پل گزارنا، جس طرح روزے دار کے لیے
वो भूख जो उसको लगी होती है उसका एक एक मिनट मुश्किल होता है। इस तरह उन लोगों के मैं समझता हूँ कि उनका एक एक पल जो है वो शायद महीनों लंबा है। उसके बाद मैं कुछ वीडियोस देख रहा था वो श्रीलंका के बारे में। वहां पे एक इंटरव्यू लेने वाले ने एक बच्ची से पूछा कि आप क्या बनना चाहती थी जिंदगी में, तो वो रो पड़ी। वो मेरा ख्याल है 10-12 साल की बच्ची थी, वो रो पड़ी। वो कहने लगी मैं डॉक्टर बनना चाहती थी। तो अब 8 साल जिसके बच्चे बाकायदा स्कूल ही नहीं जा सके, बच्चे बर्बाद हो गए। और जिन लोगों के बच्चे हैं वो जरा ये तो सोचें कि अगर बच्चा ये कहे कि मेरा स्कूल जो है वो मेरी तालीम जाया हो गई, और आप इतने बेबस हों कि आप मदद ना कर सकें और अपने बच्चे को हर रोज इस हालत में देखें, वो लोग सोचें तो सही कितना मुश्किल है उन माँ बाप के लिए। फिर उसके बाद आप अंदाजा करें कि इस जमात का हाल, जिसको करोड़ों रुपया, ये आम कादियानी से पूछें, वो कहता है जी हमारी जमात बहुत अमीर है। अमीर है तो क्या इस जमात ने इतने सालों से जो लोग, इनके अपने लोग जो मलंग मलंगनियां वहां पे मजबूर हैं, जिनके चंदों से इन्होंने करोड़ों डॉलर की गाड़ियां खरीदी हुई हैं, जिनके चंदों से ये हजूर और इसके साथ जो ये चंदा खाने वाली बदबलाएं हैं, जिनके चंदों पे ये पूरे पूरे जहाज बुक करके अयाशियां हो रही हैं, उन लोगों का हाल आज ये है कि वो अगर मुसीबत में है तो क्या ये कल्ट उनकी मदद कर रहा है? कोई भी नहीं। 12 साल से अगर या 15-15 साल से वो लोग वहां फंसे हैं, क्या इस कल्ट ने, वो हजारों की तादाद में है, 10,000 के करीब आप लोग बता रहे हैं, क्या इस कल्ट ने वहां उनके लिए कोई हॉस्पिटल बनाया है कि हम आपके लिए दवाई देते हैं, दवाई दवाई का इंतजाम करते हैं, हम आपके लिए बच्चों के लिए कोई स्कूल बनाते हैं, हम आपको इस मुश्किल घड़ी में आपकी मदद करते हैं ना? जो रिपोर्टें आ रही हैं वहां पे उन मजबूरों के साथ ये ओहदेदार जो है उनका रेप कर रहे हैं। 2 केसेस अभी बताए हैं बहना ने कि एक बंदा जिसने उस मजबूर मलंगनी का रेप किया, उसको ह्यूमैनिटी फर्स्ट वालों ने जल्दी जल्दी वीजा दिया है। अंदाजा करें अब के बजाय इसके कि उसको सजा दी जाती, उसको वीजा दिला के जल्दी जल्दी यहाँ बुलवा लिया है। उन मजबूरों के साथ ये सलूक कर रहे हैं, उनकी लाशों को ये बेच के खा रहा है ये कल्ट। उनके जो अपना चंदा है उनको फोर्स करके चंदा ले रहे हैं। उनकी उस मजबूरी का ये कल्ट फायदा उठा रहा है कि चंदा नहीं दोगे हम आपका केस नहीं पास होने देंगे, चंदा नहीं दोगे हम आपकी शिकायत करेंगे। ये उनको वहां पे हरासमेंट इस तरह की हो रही है उनकी। और अगर वो रो जिस तरह आपने रोने की ये वीडियो लगाई है उस मजबूर औरत की, वहां पे ये तालियां मार रहे हैं ये कल्ट वाले खुद। इस कल्ट ने तो, हमने पहले भी बयान किया कि वो लोग जो इब्तदाई तौर पे इस कल्ट का जिन्होंने साथ दिया, जिनको दरवेशाने कादियन कहते हैं, वो जो दरवेशाने कादियन हैं उनके नाम पे इस कल्ट ने करोड़ों रुपया चंदा लिया इन सियालकोट गुजरावाला हाफसाबाद के मलंग मलंगनियों से, और इन उन दरवेशों को 1 रुपया नहीं दिया। कादियान के अंदर वो दरवेश थे और दरवेशान की जो हेल्प के लिए दफ्तर बनाया वो रबवा में बना दिया पाकिस्तान में। बनाना तो कादियान में चाहिए था ताकि वो दरवेश अगर उनको जरूरत है तो उस दफ्तर में पहुंचे। दफ्तर है पाकिस्तान में, कादियानी मलंग मलंगनियां कहाँ चंदा दे रहे हैं? पाकिस्तान। मलंग कहाँ बैठे हुए हैं? दरवेश कादियान। और कादियान के उन मलंगों के बेटों ने हमें जो खत मिले, हमें जो तहरीरें हमने दी हैं, उनको उसको ये चैलेंज करें। वो मलंग मलंगनियां कह रहे हैं कि हमारे पास 1 रुपया नहीं पहुंचा, बल्कि इस कल्ट ने उन दरवेशों से पैसे लेके उनकी तनख्वाहों से काटे हुए पैसे वो भी खा गए। उनके नाम पे जो इन्होंने घरों पे कब्जे किए थे वो घर भी उन्होंने छीन लिए। तो इसके बावजूद भी ये जो कादियानी मलंग हैं, ये
इनको क्यों नहीं समझ आती? इनकी नस्लें बर्बाद हो रही हैं, इनकी बेटियों के साथ इस तरह ये ओहदेदार जुल्म कर रहे हैं, इनकी लाशों को बेच के खा रहे हैं। अकीदा जो इनको दिया गया है वो इस्लाम नहीं है, 50 किस्म के चंदे जो इनसे लेते हैं वो इस्लाम नहीं है। इनका जो रवैया इन मलंगों के साथ है वो अखलाकी तौर पे, कानूनी तौर पे, शरी तौर पे किसी तरह भी जायज नहीं है। ये जो मलंग मलंगनियां, ये कौन सी दुनिया के इंसान है, मुझे तो समझ नहीं आती। अल्लाह पाक इनको इस पे गौर करने की तौफीक दे। जितने भी मलंग मलंगनियां हैं जो इस कुफर को चंदा दे रहे हैं खुदा के लिए, मलेशिया के अंदर और श्रीलंका के अंदर जो मजबूर हैं वो कादियानी, उनको डायरेक्ट पैसे दें, बजाय इसके कि मिर्जे मसरूर को और उसके साथ जो चंदा खाने वाली बदबलाएं हैं उनको चंदा दें, और वो सारे पैसे आपके पनामा लीक में जाएं, वो सारे पैसे आपके करोड़ों की मर्सिडीज में जाएं, वो सारे पैसे जो मिर्जे के वहां पे घोड़े रखे हुए हैं, रबवा के अंदर भी इन्होंने अरबी घोड़े रखे हुए हैं जिसको ये कसरे खिलाफत कहते हैं। उसके अंदर मैं खुद देख के आया, अरबी नस्ल के घोड़े मिर्जा साहब ने पाले हुए हैं। यहाँ यूके में कहते हैं कि करोड़ों रुपया लगता है जो ये जो महंगे घोड़े होते हैं इन पे, वहां ये मिर्जा साहब ने घोड़े रखे हुए हैं, मिर्जा मसरूर ने। अब मिर्जे मसरूर को कुरान पढ़ना नहीं आता, बात करनी नहीं आती, ये मलंग मलंगनियां उसके लिए रेड रेड कारपेट बिछा रही है। अकीदा इनको क्या मिला है वो भी इस्लाम के मुताबिक नहीं है। इनको जो अखराज की सजा है वो भी ना अखलाकी का तौर पे जायज है, ना कानूनी तौर पे, ना शरी तौर पे। ये जो कब्रों का धंधा है इसका इस्लाम के साथ तल्लुक कोई नहीं है। ये जो शादियों पे पाबंदी लगाते हैं मलंग मलंगनियों की कि 1 साल शादी करनी है तो पहले चंदा दें, शायद शादी नहीं मिर्जा साहब ने होने देनी, इनको इस्लाम किस तरह का मिला है, इनको सजाएं किस तरह की मिली हैं, इनके साथ इस कल्ट का रवैया क्या है, इनको समझ नहीं आती। इनको जो बैतें मिली हैं वो भी झूठ। तो ये मलंग मलंगनियां पता नहीं कि कौन सी दुनिया में रहते हैं। अल्लाह पाक इनको सोचने की तौफीक दे। हमारा तो काम है कि हम जहां भी ये कल्ट लोगों पे जुल्म कर रहा है, हम लोगों के सामने जहां तक खुदा हमें तौफीक देता है हम हकीकत रख रहे हैं। अब तो इनका हक बनता है कि ये गौर करें। उन मलंग मलंगनियां जो बेचारियां मजबूर हैं, जिनके बच्चे मजबूर हैं, जो रो रही हैं, वो जालमों। देखें, एक बात डॉक्टर होली स्पीड साहब ने बताया था लास्ट प्रोग्राम में, उन्होंने फरमाया था कादियानी कल्ट को चंदा देना खुदा के खिलाफ चंदा देना है। खुदा के ये खुदाई हुक्म के मुताबिक नहीं है, बल्कि खुदा खुदा के ऐसे ही है जिस तरह आप खुदा के खिलाफ चंदा देते हैं, क्योंकि ये चंदा जो जाता है कुरान पाक की तहरीफ करते हैं उसमें इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान जो ज्यादातर ये कादियानी मलंग मलंगनियां वही हैं गुजरांवाला सियालकोट हाफसाबाद के, ये चंदा पाकिस्तान को बदनाम करने में इस्तेमाल होता है। हर रोज इनकी क्यादत जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ जुबान खोलती है, और मुल्क तो मिलते नहीं है। इस तरह के जो गद्दी नशीन खलीफे हैं गए गुजरे, जिनको कुरान नहीं पढ़ना आता, बात नहीं करनी आती, इस तरह के तो गड़ी गड़ी तमाशबीन मिल जाती है। लेकिन ये खलीफे, ये ओहदेदार पाकिस्तान के खिलाफ जब बकवास करते हैं, ये कादियानी मलंग मलंगनियां सुन के खुश होती हैं। कभी किसी मलंग मलंगनी ने नहीं ये नहीं कहा कि हमारा ये प्यारा मुल्क है, ये क्या कर रहे हो। तो ये चंदा पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होता है, ये चंदा जो है इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल होता है। जो इनकी किताबें हैं देखें, अंबिया की तौहीन वहां लिखी हुई है, जुल्म लिखा हुआ है। कोई कादियानी मलंग मलंगनी हमें चैलेंज करे, हम उसको दिखाते हैं कि इनके चंदे से छपने वाली किताबों के अंदर अंबिया को खुली खुली गालियां दी है। अभी हम आज के प्रोग्राम में आ जाए, किसी और में आ जाए, कोई मलंग मलंगनी इस बात को चैलेंज करे, नई गालियां लिखी हुई, तो इनका चंदा कहाँ लग रहा है, जुल्म पे। तो ये जो चंदा देते हैं ये ना समझे हम नेकी कर रहे हैं। अब देखें, जो कब्रों का इनका जुल्म है उस पे गौर कर लें, वो बिदत है। हदीस नबवी है कि जब तक बंदा बिदत को नहीं छोड़ता उसकी दुआ कबूल होती नहीं। कब्रों के धंधे का इस्लाम के साथ तल्लुक नहीं है। वो जो चंदा है वो सीधा सीधा एक बिदत में लग रहा है, ये उस कुफर में हिस्सा डाल रहे हैं। अल्लाह पाक इनको सोचने की
समझने की, गौर करने की तौफीक दे। और अल्लाह पाक वो जो वहाँ पे कादियानी मलंग मलंगड़ियाँ फंसे हैं, अल्लाह पाक उनकी मदद करे कि वो इस बात को समझें, इस कुफर को छोड़ें, अपने मुल्क आए, अपने मुल्क में आके मेहनत करें। अल्लाह पाक उनके रिज़्क में बरकत देगा, ना अपनी नस्लों को बर्बाद करें जो हालात सामने आ रहे हैं। जज़ाकल्लाह तमाम दोस्तों जो हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं, जज़ाकल्लाह ज़ियाब भाई और डार साहब और हमारी बहना साहब को अल्लाह पाक सेहत दे, आमीन। जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जो साथी शामिल होना चाहें, कोई सवाल हो या कोई बात करना चाहें, ये लिंक मैंने दे दिया है कमेंट सेक्शन में, तो इस लिंक के थ्रू जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं जो है पैगाम भी देना चाहता हूँ। अव्वलन तो मेरा पैगाम उन लोगों के लिए है जो इस कल्ट को छोड़ चुके हैं। इस कल्ट को छोड़ने के बाद अगर आप माली मुश्किलात का सामना करते हैं या आपके रिश्ते नातों के प्रॉब्लम्स हैं, तो हमसे रब्ता करें। हम इंशाल्लाह अपनी इस्तिताअत के मुताबिक आपके प्रॉब्लम्स जो हैं उनको सॉल्व करने में आपके साथ ताउन करेंगे। इसके अलावा अगर आपने इस कल्ट को नहीं भी छोड़ा और इस कल्ट में भी हैं जो ख़वातीन हैं, जैसा कि आज इस ख़तून की जो है वो ऑडियो हमने सुनी, बहुत दिल दुखता है जी। आखिर ज़ाहिर है वो इंसान है, ठीक है, कुफर में हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। लेकिन अगर आपकी जमात आपकी बात नहीं सुनती तो आप हमारे साथ रब्ता करें, हम इंशाल्लाह आपकी आवाज़ बनेंगे और अगर आपके लिए कुछ कर सके तो वो भी लाजमी करेंगे। तो ये मेरा पैगाम उनके लिए भी है, खुसूसन उन ख़वातीन के लिए जो बेवा हैं या जिनका कोई कमाने वाला नहीं है और वो इस कल्ट के जुल्म का शिकार हैं, प्रॉब्लम्स का शिकार हैं। तो बजाय इसके कि जो है वो अपनी ज़िंदगियों का ख़ात्मा करें, वो हमसे रब्ता करें। ये हमारे नंबर जो है नीचे पट्टी पे चल रहे हैं, तो इंशाल्लाह जो है वो हम आपके साथ ताउन करेंगे जितना भी मुमकिन हुआ। और उसके बाद जो है पैगाम हमारा यही है कि अल्लाह ताला अगर आपको हिदायत दे, आप सबसे पहले अपने ईमान पे नज़रसानी करें कि आपने जिस कल्ट को माना, जिस कज़ाब पर आप ईमान लेके उसको नबी और मसीह और महदी समझ के उसको जनाब उसकी वजह से अपनी दुनिया भी ख़राब कर रहे हैं और आखिरत तो ख़राब है ही है। तो अपने अकीदे पे नज़रसानी करें और इस कज़ाब और दजाल की जान छोड़ के इस्लाम के झंडे तले आ जाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दुनिया में भी आप पर रहमत फरमाएगा और आखिरत भी आपकी संवर जाएगी। वरना दुनिया में भी आपने ऐसे जलील होना है जैसे अब हो रहे हैं, जिनके खलीफे तक जलील हो रहे हैं। आप इतनी बात सोच लें, समझ लें, अगर ये कोई खुदाई जमात होती या खुदा का हाथ होता इनके साथ, तो 125 साल हो गया इनके खलीफे अभी तक यहूद नसारा की गोद में असाइलम लेके पनाह लेके बैठे हुए हैं। आज तक इनको खलीफों को आज़ादी का एक दिन नसीब नहीं हुआ, तो आपको कहाँ से होना है? और फिर ऊपर से चंदे बटोर के खुद याशियाँ कर रहे हैं। और आप पर अगर कोई प्रॉब्लम आती है, मजबूरी का सामना करना पड़ता है आपको, को ख़राब सूरत हाल, परेशानी, माली परेशानी, कुछ भी ऐसे मामला तो हो जाते हैं, तो ये तो आपकी बात भी नहीं पूछते, उल्टा आपके प्रॉब्लम्स का, आपकी बेबसी का मजाक उड़ाते हैं। जैसा कि अभी मैंने आज वो इनके ओहदेदार की ऑडियो सुनाई है। तो इसलिए आप अपने अकायद पे नज़रसानी करें, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे और आप दीन इस्लाम में वापस आ जाएं। और उसके साथ साथ अगर आपको इस तरह के किसी प्रॉब्लम्स का शिकार हैं आप और आपकी जमात आपकी बात नहीं सुन रही, तो हमारे नंबर चल रहे हैं, हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। और कुछ ना भी कर सके तो कम से कम आपके लिए हम आवाज़ ज़रूर उठाएंगे। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कुछ साथी मौजूद हैं, उनको ऐड करते हैं, उनसे बात करते हैं। मिर्ज़ा जाहद साहब हैं हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम जी। मिर्ज़ा जाहद साहब, आवाज़ आ रही है आपको? जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बस मैंने सलाम ही करना था, बस प्रोग्राम आपका देख रहा था इंशाल्लाह जी। जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बैठे, तशरीफ रखें, देखें। शाहद साहब हैं जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आवाज आ रही सर? जी जी, आवाज आ रही है। आवाज आ रही आवाज बोलो।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آواز آ رہی ہے سارے؟ وعلیکم السلام. آ رہی سر آواز آواز آ رہی آ ہے. رہی ہے، بات کریں آپ. شاہ صاحب آپ کی آواز آ رہی ہے، بات کریں آپ. شاید ان کا کوئی پرابلم ہو گیا انٹرنیٹ کا. طاہر صاحب آپ کوئی فائنل بات کہنا چاہیں تو پروگرام کا اختتام کریں. 1.5 گھنٹہ ہو گیا، ہم اس کو زیادہ لمبا نہیں کریں گے. جی میں بھی یہی کہنے لگا تھا جزاک اللہ. تو بات یہی ہے کہ یہ سب ان غلام احمدیوں سے یہی میں التجا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ ان کی ہسٹری پر نظر ڈالیں کہ آج تک یہ جو سو کارڈ انہوں نے اسلام پیش کیا ہے، یا جس اسلام کی یہ کہتے ہیں کہ ہم علم برداری کر رہے ہیں، اس مرزا خاندان یا ان کے جو ہماری چندہ کھانے والی بلائیں ہیں، کیا کبھی وہ بھی اسی طرح دوسرے ملکوں میں پناہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کبھی سری لنکا ان میں سے کوئی گیا ہے، کبھی ملیشیا ان میں سے کوئی گیا ہے؟ یہ آج آ کر یہی بدقسمت جو غلام احمدی ہیں، ان کے حصے میں یہ ذلت آئی ہوئی ہے. ان مرزا خاندان کا مجھے آج تک بتا دیں کہ کتنے بندے ان کے جو ہیں، ان کی بقول شہادتیں ہوئی ہیں، ان کی کتنے بندے ان کے سری لنکا میں بیٹھے ہوئے ہیں، مرزا خاندان کے کتنے ان کے ملیشیا میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ سارا ایک چندے کا دھندا انہوں نے جو مرزے نے شروع کیا تھا، مرزا قادیانی نے، اور خود اس نے لکھا ہوا ہے، ان کے واضح ثبوت موجود ہیں، اس بات کا اقرار موجود ہے. تو اس کے باوجود یہ آنکھیں نہ کھولیں تو پھر ان کی بدقسمتی ہے. اس کی تحریروں کو پڑھیں. اس نے مرزا قادیانی کی جو 85 کتب ہیں، جو 23 جلدیں بنائی ہوئی ہیں، اس میں کون سا اسلام پیش کیا ہوا ہے؟ یہ اس کو ٹرانسلیٹ کر کے انہوں نے کتنی جگہوں پر پھیلائی ہے. آج وہ ان کتابوں کو یہ ٹرانسلیشن کر کے پھیلائیں ادھر، تو یہ ادھر سے بھی جوتے مار کے ان کو نکالیں گے. تو جب یہ وقت آن پہنچے، اس سے پہلے کہ یہ وقت آپ پر آ جائے کہ ٹرانسلیشن ہو کر ان ملکوں میں بھی پھیلے اور وہاں کے لوگ پھر اسی چکر میں ان کو جوتے مار کے نکالیں، تو اس سے پہلے ہی اپنے وطن کا اور اپنے زندگیوں کا جو کاروبار انہوں نے آپ کے زندگیوں پر کھڑا کیا ہوا ہے، اس بارے میں سوچ لیں. تو ہماری یہی دعا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ. جی شاہ صاحب. السلام علیکم. آواز آ رہی سر؟ یہ آواز آ رہی ہے جی. میں کہہ رہا ہوں سر، آج تو یقین کریں آپ نے وہ باجی کا جو بیان، وہ جو میسج دکھا رہے تھے آپ، یقین کرنے کا دل بہت ہی پریشان ہو گیا. دوسرا یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو دین لیٹرین سے شروع ہوا ہے وہ لیٹرین میں ہی ختم ہوگا. اس دین میں بالکل کوئی قادیانیت تو بالکل گند ہے، گند ہے یا چندہ ہے. تیسرا ان میں کوئی بات نہیں، کوئی چیز نہیں، بس اپنے آپ کو پروموٹ کر رہے ہیں. دوسرا ان کی جماعت کہاں جا رہی ہے یہ ان کا مسئلہ ہی نہیں ہے. وہ دیکھیں نا، آپ نے وہ باجی کا سنایا ہے تو مرزا خواتین کو لطیفے سنا رہے ہیں. یہ ہے قادیانیت. جزاک اللہ خیرہ. میں بس آج نا اتنا ہی کہوں گا. جی میں بہت بہت شکریہ آپ جی، کی بڑی مہربانی، بہت شکریہ آپ کا. جزاک اللہ جی. انصر عمران گوندل صاحب ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی. انصر صاحب آپ کا آواز نہیں آ رہی، کٹ کٹ کے آ رہی ہے. کمنٹلی آپ لیو کر کے دوبارہ جوائن کریں، شاید کوئی نیٹ کا ایشو ہے یا کیا مسئلہ. ہمارے ساتھ ہیں جی علی صاحب. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام زیاد بھائی، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، اللہ پاک کا کرم ہے. آپ سنائیں. بس الحمدللہ شکر. زیاد بھائی میں آپ کی اسٹریم روزانہ تقریباً دیکھتا ہوں، تو میں آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں جو آپ کام کر رہے ہیں. ایسے چودھری صاحب، آپ اور جتنے بھی ڈاکٹر وغیرہ جو دو آتے ہیں، ان کے نام مجھے نہیں پتہ، لیکن اکثر میں پروگرام سارے دیکھتا رہتا ہوں آپ کے، سنتا رہتا ہوں بلکہ. تو ماشاءاللہ آپ اپنا کام جاری رکھیں. باقی قادیانیوں سے جو ہے نا
درخواست ہے کہ غور کریں یار، ان کو دل و دماغ کو کھول کے سنا کریں پروگرام کو. اللہ آپ کو خیر دے. جزاک اللہ. میں سے ذکر ٹھیک ہے بھائی جان صاحب. السلام علیکم میری طرف. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ساتھ ہیں جی اظہر نوید صاحب. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. آواز آ رہی ہے میری بھائی؟ جی آواز آ رہی ہے جی. ہاں جی. آپ نے جن محترمہ کا ابھی وہ سنایا مطلب بڑا دل دکھی ہوا. ایک دیانی ہے بیان نہیں کیا سکتے لیکن پھر بھی ان کے لیے ہدایت کی دعا ہے کہ اللہ نا دیں اور اللہ تعالیٰ ان کی تنگی دور کرے. یہ جو بھائی ہوتے ہیں دل برداشتہ ہو کے جو خودکشی کی طرف ہمیں پیغام ہے آپ سے بھی ایسی حرکت نہ کریں. بہت آدمی ہونا اللہ کا ذمہ ہے. اللہ آپ سب کو رزق پانی دے گا. یہ اللہ کا ذمہ ہے. آپ تھوڑا سا برداشت کر لیں. مشکل وقت کو کچھ ہے. مشکل وقت انسان کا اتنا دیتا ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے. تو باقی یہ کہانی بار ابھی میں دیکھ رہا ہوں لکھ رہے ہیں جھوٹ بول رہے ہو آپ لوگ سب جھوٹ بول رہے ہو. یہ بہن آئی ہوئی ہے وہ پہلے کی قادیان عطیہ بہن جو ابھی مسلمان ہوئی ہیں وہ بھی ان کو سب اللہ بتا رہی ہیں یہ ہوتا ہے اور یہ چیز ہمارے ساتھ ہوتی ہے. پھر بھی یہ لوگوں کو ورگلانے سے نہیں ہٹ رہے. اتنا مطلب جس طرح وہ بہن کے رو رہی ہے جس طرح یہ بہن اپنے حالات بتا رہی ہے اور بتا رہی ہے پھر بھی یہ لوگ اتنے مطلب اتنی اسٹیم میں ہے نا. مسلمان ہے جتنے ہم نا اتنے ہی قادیانی بھی دیکھ رہے ہیں. لیکن ساتھ ان لوگوں کے ساتھ بہت ہی زیادہ رابط ہوتے ہیں کیونکہ یہ ایک جھوٹا مذہب. یہ سب جھوٹ بولتے ہیں اور لوگوں کو ورگلا لے کے جاؤ گے تو دیکھو ہم تمہارے ساتھ یہ آپ کے ساتھ یہ اسی طرح ہی ہیں. یہ لے کے جاتے ہیں اور آخر میں ان کے ساتھ صرف ضلالت ہی ہوتی ہے. یہی ہے کہ دعا ہے بچے ان چیزوں سے بھائی. بھی آپ لوگ ضلالت اکٹھی کرتے ہو اور آخرت میں جو برا آپ لوگوں کے ساتھ ہونا ہے اللہ تعالیٰ یہ چاہیں ہدایت کی طرف آ جائیں نہیں تو یہی حال ہوگا. اوکے جی اللہ. جزاک اللہ جی بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ جلدی حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور جاتے ہوئے نعرہ لگا دیجیے تاجدار ختم نبوت زندہ باد. پاک فوج زندہ باد. پاکستان زندہ باد. دو مہمان آ چکے ہیں اور میں نعرہ لگا چکا ہوں. مہمان ان میں سے ایک ایسے ہیں کہ جن کو میں اگنور نہیں کر سکتا اس لیے نعرہ دوبارہ لگا دیں گے جی. سمر رضوی صاحب السلام علیکم جی. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوری میں ذرا کافی لیٹ انٹری ہوئی ضیاء بھائی. آپ غالباً ختم کرنے والے تھے. جی دو چیزیں صرف معلوم کرنی ہے. آپ نے ابھی ایک خاتون کی آڈیوز چلائیں. پہلا میں نے یہ پوچھنا ہے کہ کیا سوشل میڈیا اس کا الاؤ کرتا ہے کہ آپ ان کا کوئی اکاؤنٹ نمبر شیئر کر سکیں یا اس طرح سے فائنینشیل ہیلپ کے لیے. چونکہ فرض کریں اگر میں ہیلپ کرنا چاہتا ہوں یا میرے فیملی کرنا چاہتی ہیں بہن بھائی وغیرہ یا جو میرے دوستوں کے گروپس ہیں جو 300 400 کے گروپس ہیں تو بندہ اس کے اندر ریکویسٹ کر سکتا ہے کہ جی ان کی فائنینشیل ہیلپ کی جائے. نمبر 1. نمبر 2 ایک شرعی لحاظ سے بھی اگر آپ مجھے بتائیں کوئی زکوٰۃ دینا چاہے تو کیا قادیانی حضرات کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ چونکہ اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق تو یہ پھر کس کیٹیگری میں آئیں گے؟ مساکین، عاملین علیہا، مؤلفہ قلوبہم یا رکاب یا غارمین یا سبیل اللہ یا ابن سبیل، جو 8 اللہ تعالیٰ نے پروویژنز بتائی ہیں. یہ 2 چیزوں کے بارے میں جو ہے نا مجھے وضاحت فرما دیجیے گا. جزاک اللہ خیر. جی جزاک اللہ بہت شکریہ. پہلی بات آپ نے کی زکوٰۃ کی، تو زکوٰۃ تو ان کو نہیں لگتی بالکل. زکوٰۃ مسلمانوں کا حق ہے، وہ آپ کافروں کو نہیں دے سکتے. لیکن بطور انسانیت اگر آپ کسی کی ہیلپ کرتے ہیں تو اس کا اجر پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے. اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ آپ کو اجر دے گا یا نہیں دے گا. لیکن جہاں تک میرا علم ہے، میرا نالج ہے، آپ کو ان کی ہیلپ کرنے سے پہلے ان کو اسلام کی دعوت دینی ہے. ٹھیک ہے؟ اگر وہ آپ کی دعوت پہ لبیک کہتے ہیں تو آپ ان کی جتنی مرضی ہیلپ کریں، اور اگر لبیک نہیں کہتے تو آپ بطور انسان جو ہے وہ ان کی ہیلپ کر دیں.
لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا آپ کو اجر ملے گا تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میرے نزدیک یہ چونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مسیلمہ کذاب کی سرکوبی کا حکم دیا تھا تو آپ جانتے ہیں بخوبی کہ اسلام میں جو جہاد کی کنڈیشن ٹرم اینڈ کنڈیشنز ہیں، رولز جو ہیں، ان میں یہ باتیں شامل ہیں کہ جب آپ کسی بھی دشمن کے خلاف جہاد کرتے ہیں تو آپ ان کی عورتوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، ان کے بچوں کو نہیں نقصان پہنچائیں گے، اور دشمن میں سے وہ لوگ جو آپ کے خلاف ہتھیار نہیں اٹھا کے کھڑے ہوئے ان کو بھی آپ کچھ نہیں کہیں گے، ان کے بزرگوں کو کچھ نہیں کہیں گے جو آپ کے خلاف لڑ نہیں رہے، ان کے جو املاک ہیں، ان کی عبادت گاہیں ہیں، ان کے جو اجناس ہیں، ان کے جانور ہیں، ان کے فصلیں ہیں، ان کو آپ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ ایک اسلام میں جو ہے جہاد کے اصول و ضوابط ہیں۔ لیکن جب مسیلمہ کذاب جو ہے اس کے خلاف سرکوبی کا حکم دیا تو ساتھ یہ حکم تھا کہ نہ ان کے بچوں کو چھوڑنا ہے، نہ عورتوں کو چھوڑنا ہے، نہ ان کے املاک کو چھوڑنا ہے، کسی چیز کو نہیں چھوڑنا، ان کو ملیہ میٹ کر دینا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک کذاب کی سرکوبی کتنا جو ہے ضروری امر ہے اسلام میں، اور کتنی جو ہے وہ سخت حکم ہے ان کے بارے میں کہ جو کسی کذاب پر ایمان لے کے آتے ہیں تو ان کے بارے میں اسلام جو ہے وہ بالکل کوئی ٹالرنس نہیں رکھتا۔ تو بہرحال اس تناظر سے دیکھیں تو ثواب کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن بطور انسان ظاہر ہے وہ انسان ہے، اگر آپ بطور انسان کسی کی ہیلپ کرنا چاہیں تو بالکل آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، لیکن ان کو اسلام کی دعوت لازمی دیں گے آپ۔ جی میں آپ کی بات سمجھ گیا۔ دوسرا چونکہ آپ کی ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہے، کیا ان کا کوئی ایسا نمبر آپ شیئر کر سکتے ہیں کہ بندہ ان کو کچھ اگر فائنینشیل ہیلپ کرنا چاہے ایک انسانیت کے ناطے سے تو کر سکے؟ جی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، وہ میں کر سکتا ہوں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ ان کا جو ہے جس سورس سے ہمیں وہ ملی تھی ہم اس سے پتہ کر کے تو انشاءاللہ ان کا آپ سے کانٹیکٹ کروا دیتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ۔ ہمارے ساتھ نوید صاحب ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ نوید صاحب آپ کی آواز بہت کٹ کٹ کے آ رہی ہے۔ اب آ رہی ہے میری آواز آپ کو؟ آواز آ رہی نہیں، ہے؟ آواز نہیں آ رہی، آپ لیو کر کے دوبارہ جوائن کریں۔ جی آ رہی ہے ویسے جا بھائی؟ نہیں مجھے نہیں آ رہی تھی، پتہ نہیں آپ کو شاید آ رہی ہوگی۔ علی صاحب ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ضیاء بھائی اور سننے والوں کو سب کو سلام، اور اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے جو گمراہی پہ ہیں۔ میں اسی سے شروع کروں گا کیونکہ سننے کے باوجود یہ اسٹریم کے مجھے ایک ان پہ غصہ بھی آتا ہے، اور کہہ لیں کہ اس اسٹریم میں بھی کئی مرزائی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے یہ جو عہدیداران ہیں، مربی ہیں، امیر ہیں، ان کے خلیفے ہیں، ہر ریجن میں انہوں نے چھوٹے چھوٹے خلیفے بنائے ہوئے ہیں، یہ ان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ یہاں پہ یو کے میں 38 ملین کا ان کے بینک میں پڑا ہوا ہے؟ تو یہ اپنے جو پھنسے ہوئے ملیشیا میں، سری لنکا میں، دنیا کے دوسرے کونوں میں جو برے حال میں ان کے جو عقیدت مند اندھے پیروی کرنے والے ہیں، جو ملنگڑیاں ہیں، تو یہ ان کی مدد کیوں نہیں کرتے؟ یہ 38 ملین پہ سود لینا زیادہ ضروری ہے۔ اور جو انہوں نے یہ ہیومینٹی فرسٹ بنائی ہے، جو یہ یورپ میں چیریٹی واکس کرتے پھرتے ہیں، کینیڈا میں، امریکہ میں، جرمنی میں، یو کے میں، یہ جو چیریٹی کٹھی کرتے ہیں اور یہ جا کے یہاں کی امیر چیریٹیوں کو، انہی کی چیریٹی دوسری چیریٹیوں کو چیک دیتی ہے، تو اپنے جو ملنگڑی جو ادھر پھنسے ہوئے ہیں ان کو نہیں دیتے یہ؟ تو اگر مسلمان مدد کرتے ہیں تو وہ انسانیت کی بنیاد پہ مدد کریں گے۔ میں آپ کا پوائنٹ سمجھتا ہوں ضیاء بھائی، آپ جو کہہ رہے ہیں، اگر مدد کریں گے مسلمان تو وہ انسانیت کے ناطے پہ کریں گے، اگر کرنی بھی چاہیے۔ تو جو ان کے 38 ملین صرف ایک ملک میں ایک اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں ان کے، ٹھیک ہے؟ اور میں آپ کو ایک اور بھی چیز بتاتا ہوں، یہ چودھری صاحب نے ان کے گھوڑوں کی بات کی، آپ نے کی، میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاتا ہوں اس کے مسرور کی وزٹ کی۔ یہ یہاں سے لندن سے اپنے ہواری لے کے گیا دوسرے ملکوں پہ چارٹرڈ طیارے پہ، ٹھیک ہے؟ اس چارٹرڈ طیارے کے بورڈنگ پاس پہ لکھا ہوا تھا خلافت فلائٹ، اور اس کے خلافت صابن، خلافت کے ٹوائلٹ رول، خلافت کے تولیے اس فلائٹ میں۔
आप मुझे ये बताएं, जो टिकट 300-400 पाउंड की या डॉलर की होनी थी, वो टिकट वो $1,000 की टिकट पड़ी है, ठीक है। वो लग्जरी के लिए ये पैसे उड़ाएं, फिर ये इनके ये जो अंधे मलंग मलंगड़ी हैं वो ये देखते हैं, देखो जी खजूर साहब जो गए हैं दौरे पे, तो जी पुलिस है उनके आगे पीछे जो प्रोटोकॉल लेके जा रही है, वो पर आवर के हिसाब से उनको पैसे पे करते हैं। ये जब वो इस्तकबाल खत्म हो जाता है, वो पुलिस वाले किधर चले जाते हैं? उनको पूरी तरह प्रोटेक्ट करना चाहिए ना। अगर वो इतनी अहम शख्सियत है, वो किधर चले जाते किराए के? कोई इन अंधे मलंग मलंगड़ियों को पूछना चाहिए। ये प्रोटोकॉल तो बॉलीवुड हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज को भी मिलता है, वो भी किराए पे लेके आते हैं सारे, वो अपनी एंट्री दिखाने के लिए। देखो जी हम कितने अहम लोग हैं, देखो हमारे आगे पीछे पुलिस फिर रही है, तो वो बाद में वो सारे गायब हो जाते हैं। इन जो कह लो कि खलीफों का भी यही हाल है। इन्होंने किराए पे लिए होते हैं आधे घंटे घंटे के लिए, वो 10-12 मोटरसाइकिल आगे पीछे लगाए होते हैं दिखाने के लिए। तो ये इस तरह पैसे जाया करते हैं, और वहां पे जो बेचारे गरीब लोग फंसे हुए हैं श्रीलंका, मलेशिया या दुनिया के किसी कोने में, वो एक एक दाने को सिसक रहे हैं। उनके घर बर्बाद हो गए। उनके पता क्यों घर बर्बाद हुए? क्योंकि उन्होंने अल्लाह की नाशुक्री की है। जो अल्लाह ने उनको रिजक पाकिस्तान में या दूसरे मुल्कों में दिया हुआ था ना, उन लोगों ने उस रिजक को लात मार के ठुकरा के नाशुक्री करके उन्होंने ये रास्ता खुद चूज किया। तो बच्चे तो बर्बाद होंगे, घर भी बर्बाद होगा, बीवी भी तुम्हारी इधर उधर जाएगी। वो तो होगा क्योंकि तुमने अल्लाह की नाशुक्री की है इसलिए, और तुमने गलत रास्ता इस्तेमाल किया है। तो ये तो आनी है आफत। वैसे आप अगर मेरे से पूछे क्या तरीका इन मुल्कों में आने का, मैं आज आपको बता देता हूं क्या तरीका है। नंबर 1 तरीका यह है, अल्लाह पे बिलीव करना सीखो और शिरक खत्म कर दो। जो ये तुम खलीफों को खत लिखते हो ना, तुमने ये बुत खड़े किए हुए हैं इंसानी शक्ल में, उनको इन बुतों को तोड़ो और अल्लाह को अपना माबूद मानो और रिजक देने वाला मानो, ठीक है। इन जो शिरक पे तुम कायम हो ना, उसको छोड़ो तुम। और दूसरा ये, मेहनत करना सीखो, अपनी तालीम को बढ़ाओ। तुम खुद कनाडा का, अमेरिका का, बरतानिया का, ऑस्ट्रेलिया का वीजा पॉइंट सिस्टम पे अप्लाई करके, एजुकेशन पे अप्लाई करके तुम लोग जा सकते हो। अपनी स्किल बढ़ाओ, ना कि तुम मलंग मलंगड़ियां बन के इन झूठे उनको चंदे देते फिरते हो, अपने बच्चों के पेट काट के तुम ये करते हो। कभी तुम लोगों ने अपने बच्चों के लिए कोई खिलौने भी खरीदे हैं? कभी तुम लोगों ने अपने बहन भाइयों की मदद की है कि उनको क्या जरूरत है उनकी, और तुम इन झूठे खलीफों को दे देते हो, और जिन्होंने तुम्हें कभी एक खत भी नहीं लिखा होगा। और जाओ यूट्यूब पे जाओ, इंटरनेट पे जाओ, वहां पे एक पेन वाली मशीन मिलती है जिसको ऑटो साइन मशीन कहते हैं। उसके अंदर इंक वाला पेन डालते हैं तो वो मिर्जा ताहिर का या मसरूर के सिग्नेचर की कॉपी करके वो लेटर प्रिंट कर देती है। जाओ जाके देख लो, अभी देख लो। अगर मैं गलत कह रहा हूं ना, तो अगली स्ट्रीम में आके मुझे कहना मैं झूठ बोल रहा हूं। ये खुद तुम लोग सोचो, तुम लोगों ने शिरक पे कायम हो, तुम लोग इस शिरक को तोड़ो और अल्लाह ताला तुम लोगों को हिदायत दे, सीधे रास्ते पे आओ। बस मैंने यही कहना था। जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ नवीद साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी आवाज़ आ रही है अब आपको? जी बिल्कुल, आप बिल्कुल क्लियर आ रही है जी। जी, मैं अली साहब की बात से बहुत ज़्यादा मुत्तफ़िक हूँ जो उन्होंने सारी बात की है, और आपकी बात से भी मुत्तफ़िक हूँ जो आपने मुसलमा कज़्ज़ाब के जो जिहाद किया था हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, उसके मुतालिक। और सबसे पहले हमारा काम जो है वो तो दावत देना है। अगर वो दावत सच्चे इस्लाम की दावत कोई एक्सेप्ट ना करें तो फिर उनका मुकद्दर या नसीब। अगली बात मेरी ये है कि ऐसे चौधरी साहब ने बात तो की पनामा की, लेकिन ये बात नहीं की कि पनामा में जो MJT इंटरनेशनल है, MJT इंटरनेशनल का जब इंकशाफ हुआ तो पता लगा कि उसमें $1 करोड़, $1 करोड़ से ऊपर की रकम मौजूद थी। ये इन्होंने पनामा में क्यों रखी, ऑफशोर में क्यों रखी?
تاکہ عام جماعتی کو بھی نہ پتہ لگ سکے کہ یہ پیسے کہاں سے آئے اور کہاں گئے، اور حکومت کو بھی نہ پتہ لگ سکے کہ یہ پیسے کہاں سے آئے اور کہاں گئے۔ یہ باروں بار خلیفوں کی اپنے استعمال کے ذاتی معاملات کے لیے انہوں نے یہ آف شور کمپنی بنائی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آپ ملیشیا اور سنگاپور کی بات کر رہے ہیں، تو جن خلیفہ صاحب کو خط لکھا جاتا ہے ان کو یہ بھی لکھیں کہ پاناما سے ہم کو پیسے دے دیں، ہم تو آپ کے ہی ملنگ ملنگنیاں ہیں، تو ہم کو اس سے پیسے دے دیے جائیں۔ پیسے بہت ہیں ضیاء رسول صاحب، پیسوں کی جو ابھی سمر رضوی صاحب بات کر رہے تھے، پیسوں کی کمی نہیں ہے، مسلمان بھی دینا چاہیں گے تو دیں گے، لیکن یہ غلط طریقہ ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے ان کو دعوت دی جائے، کیا وہ دعوت قبول کرتے ہیں یا نہیں، اور ان کو آئینہ دکھایا جائے۔ جو آپ یہ سٹریم کرتے ہیں یہ اویئرنیس کے لیے کرتے ہیں، ان کو اویئرنیس دیے جائے کہ ان کے اپنے لوگ ان سے سوال کریں کہ کیا پاناما کے اندر یہ الگ آپ نے کمپنی بنائی تھی، کیا یہ لوگوں کے سامنے نہیں آ گئی، یہ آپ نے الگ کیوں بنائی تھی؟ آپ تو خدائی جماعت کا دعویٰ کرتے ہیں نا، تو پھر یہ انڈیویجول پیسہ میں آپ نے الگ کیوں جمع کیا؟ چندے کا پیسہ جماعت کا پیسہ تھا نا، تو پرسنل اکاؤنٹ میں یہ کیوں گیا؟ اور اس پیسے سے وہ خود اپنے خلیفے پہ زور ڈالیں کہ ان لوگوں کی مدد کی جائے جو سنگاپور ملیشیا میں لوگ ہیں۔ شکریہ۔ جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ۔ کاشف چودھری صاحب ہمارے ساتھ، السلام علیکم جی۔ ضیاء بھائی ایک منٹ ملے گا مجھے، میں نوید صاحب کی بات کو ہی آگے بڑھاتا ہوں۔ یہ صرف پاناما نہیں ہے، ان کے برٹش آئلینڈز میں بھی اکاؤنٹس ہیں، ان کے کیمین آئلینڈ میں بھی اکاؤنٹ ہے، ان کے بلیز میں بھی اکاؤنٹ ہے، ان کے لاتعداد اکاؤنٹس ہیں۔ یہ صرف پاناما تو ایک ہے جس پہ لیک ہو گیا تھا، میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کے اور بھی بہت سارے اکاؤنٹس ہیں۔ ورجن آئلینڈ میں، جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ جی جزاک اللہ علی بھائی، بہت بہت شکریہ۔ کاشف چودھری صاحب جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ضیاء بھائی اور سارے روم ممبرس کو معذرت کے ساتھ مجھے ایک چھوٹی سی بات کرنی تھی جس نے مجھے بہت تکلیف دی، اور مجھے لاسٹ میں بالکل آپ کے پروگرام میں آنا پڑا جب آپ ختم کرنا چاہ رہے تھے۔ ایک قادیانی نیچے میسج میں لکھ رہے تھے کہ ہم نے اپنا یعنی میوٹ کیا ہوا ہے اسپیکر، اور ہم جو ہے وہ سن نہیں رہے بات کو، صرف لکھ رہے ہیں، لکھ کے آپ لوگوں کا ٹائم پر بات کر رہے ہیں۔ تو میں صرف یہاں پر یہ بتانا چاہ رہا ہوں، پچھلے 6-7-8 مہینے سے جب سے میں اس سٹریم کو سنتا ہوں، جتنے غور سے آپ 3 سٹریمز سنتے ہیں نا، جتنے غور سے، ایک استاد محترم جناب مفتی مبشر شاہ صاحب کی، ایک ضیاء بھائی کی، اور ایک احمد رضا بھائی کی، اتنے غور سے اگر آپ نے کبھی اپنے والدین کی بات سنی ہوتی نا، تو آج شاید ہدایت آپ کا مقدر بن چکی ہوتی۔ تو ایسا مت لکھیں، جھوٹ مت بولیں، کیونکہ تھوڑی دیر بعد ہی آپ نے پروگرام شروع کر دینا ہے کہ ضیاء نے آج پروگرام میں یہ کہا ہے، ایسے چودھری نے آج یہ کہا ہے، اور اس کے مخالف آپ نے بولنا شروع کر دینا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ، مجھے صرف اتنا ہی کہنا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں جی۔ نعرہ آج 2 بار لگانے پڑے جی، اور یہ شاید خوشی کی بات ہے، 2 بار نعرے لگاتے ہیں جی، پھر لگا دیجئے۔ اور جاتے ہوئے جتنے احباب ہیں ویڈیو کو شیئر کرتے جائیے، چینل بھی سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو کو لائک بھی کر دینا ہے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔